आज की प्रेस ब्रीफिंग का मकसद आपको मुल्क की मजमूई सूरत हाल से आगाह करना है। पहले मैं इंडिया के साथ जो हमारी हालिया कशीदगी रही और जारी है उससे मुतल्लिक बात करूँगा। बाद में मुल्क की सिक्योरिटी की मौजूदा सूरत हाल का थोड़ा सा हिस्टोरिकल कॉन्टेक्स्ट दूंगा, चूँकि कॉन्टेक्स्ट जो है वो ज़रूरी होता है चीज़ों को समझने के लिए। फिर ऑपरेशन रद्दुल फसाद की कुछ प्रोग्रेस और इसके अलावा चंद मुतफरक बातें, और आखिर पे आपसे मैं आपके सवाल लूँगा। इंडिया से कशीदगी से मुतल्लिक सबसे पहले मैंने 22 फरवरी को आपसे बात की थी, जब उन्होंने पुलवामा के इल्ज़ामात हम पे लगाए, और मैंने उसमें उन वजूहात का जिक्र किया था कि किस तरीके से स्टेट ऑफ पाकिस्तान पुलवामा के हमले के साथ किसी तौर भी मुलव्वस नहीं, और इंडिया को ये भी कहा था कि प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान की जो तजवीज़ है इन्वेस्टिगेशन की बेस्ड ऑन एविडेंस और डायलॉग की, उस पर संजीदगी से गौर करें। उसके बाद 26 फरवरी की सुबह उन्होंने हमारी फ़िज़ाई हदूद की खिलाफ वर्जी की, जिनकी स्ट्राइक को हमने नाकाम बनाया, और उन्हें मैंने नोटिस भी दिया था कि अब हमारे जवाब का इंतज़ार करें, क्योंकि वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने कहा था कि हम मजबूर होंगे जवाब देने के लिए। और फिर 27 फरवरी को अल्लाह के फजल करम से भरपूर जवाब देने के बाद, उनके 2 जहाज़ गिराने और एक पायलट को गिरफ्तार करने के बाद, उसके ऊपर मैंने आपसे बातचीत की और तफसीलात बताई थी। आज 27 फरवरी को गुजरे तकरीबन 2 महीने हो गए, लेकिन अगर आप देखें तो 2 महीने हो गए हैं इंडिया अनगिनत झूठ बोली जा रहा है। हमने एक जिम्मेदार मुल्क का सबूत देते हुए उनकी लफ्जी इश्तिआल अंगेजी का भी जवाब नहीं दिया। ये नहीं कि हम जवाब दे नहीं सकते, वो झूठ बोले हम उसके झूठ का जवाब दें। झूठ को सच करने के लिए बार बार झूठ बोलना पड़ता है, सच एक दफा बोला जाता है। तो हमने उनके उन झूठों का भी जवाब नहीं दिया और जिम्मेदार रहे, इसीलिए उनको बार बार झूठ बोलना पड़ रहा है। हकीकत क्या है? हकीकत ये थी कि पुलवामा में एक वाक़या हुआ, और ये कोई पहला वाक़या नहीं था। पुलवामा में जो पुलिस के खिलाफ इस किस्म के अटैक हैं वो पिछले 3-4 साल से जारी हैं। इसी किस्म के वाक़यात इसी पुलिस के खिलाफ एक लोकल रिएक्शन के तौर पर पहले भी होते रहे, और हमने कहा कि अगर आपके पास कोई सबूत है तो वो पेश करें। हमने आपकी एयर स्ट्राइक नाकाम बनाई, ना हमारी तरफ कोई जानी नुकसान हुआ, ना कोई इंफ्रास्ट्रक्चर को डैमेज किया गया। ना सिर्फ लोकल मीडिया ने जाकर देखा, जब फॉरेन मीडिया गया तो उनको भी हमने जाकर दिखाया, बल्कि मैंने फॉरेन मीडिया से कहा कि आप चूंकि इंडिया से आए हैं, आपने उधर जाना है, तो उनसे कहें कि एक दफ़ा वो जो कहते हैं ना जी, पहले उन्होंने कहा कि हमने उस इंफ्रास्ट्रक्चर को गिरा दिया, 300 जो है टेररिस्ट मार दिए। बाद में उन्होंने कहा नहीं जी, हमने कोई ऐसा मिसाइल मारा था जो छोटा सा सुराख करके छत से अंदर गया और फिर अंदर जाके एक्सप्लोड हुआ। तो मैंने उस फॉरेन मीडिया से कहा कि आप प्लीज़ वापस जाएं, इंडिया से कहें कि एक दफ़ा इसका डेमोन्स्ट्रेशन दे दें, लाइव टेलीकास्ट कर दें, अगर वहाँ हो गया तो हम उसको मान लेंगे। तो इस किस्म के झूठ जो है वो बोलते रहे। और अगर आपको अभी भी तसल्ली नहीं हुई तो आप अपना मीडिया पाकिस्तान भेज दें, मैं उनको भी फैसिलिटेट करूंगा कि जाएं और जाके देखें कि वहाँ पे कहाँ उन्होंने स्ट्राइक की और क्या उसका रिजल्ट हुआ। आपके 2 जहाज हमारी एयरफोर्स ने गिराए, और दोनों का मलबा पूरी दुनिया ने ज़मीन पे देखा। आपकी एयरफोर्स ने अपना ही MI-17 हमारी एयरफोर्स के डर से गिरा दिया, उसका ब्लैक बॉक्स भी आपने गुम कर दिया, और उसकी इंक्वायरी बठिंडा के रूट से डाल दी कि जब इलेक्शन खत्म हो जाएंगे तो उसका नतीजा आ जाएगा। तो झूठ की कोई हद नहीं है। उसके जवाब में उन्होंने जो बाद में स्टोरी बनाई कि जी पायलट जो थे, पहले DGI-SPR ने 2 बताए थे, फिर 1 हो गया, तो वो जो एक पायलट था वो पाकिस्तान के F-16 का था। देखें, जब जंग हो रही होती है, इस किस्म की एयर बैटल हो रही है, तो ज़मीन से आपको इन्फॉर्मेशन आ रही होती है। लेट्स से यहाँ पे हम खड़े हैं और आप देख रहे हैं ऊपर कि जी एयर बैटल चल रही है, 2 जहाज हिट हो गए हैं, तो आपको एक पायलट ने इंजेक्ट किया, तो मैं यहाँ खड़ा हूँ, मुझे एक पायलट नजर आ रहा है, आप वहाँ खड़े हैं, आपको एक पायलट नजर आ रहा है। आप अपनी चेन में रिपोर्ट देते हैं कि सर हमारे इलाके में एक पायलट जो है वो जहाज से पैराशूट के जरिए एग्जिट किया और नजर आ रहा है। तो इस तरीके से आपको इन्फॉर्मेशन आ रही होती। जब मैंने प्रेस कॉन्फ्रेंस के लिए आना था तो ट्वीट में मैंने एक पायलट कहा था, और जो रिपोर्ट्स आ रही थी कि सर हमने एक पायलट को देखा है, तो उन रिपोर्ट्स की बुनियाद पर मुझे ये था जी कि हो सकता है कि और भी पायलट, क्योंकि 2 जहाज गिरे,
تو when I came for the press conference تو وہاں میں نے ذکر کیا کہ 2 پائلٹ ہیں. جب میں واپس گیا اس وقت تک رپورٹ جو ہے وہ کلیئر ہو چکی تھی, تو آئی میڈ آؤٹ کہ ایک ہی پائلٹ تھا. وہ 2 مختلف لوکیشن سے رپورٹ ہوا کہ سر پائلٹ گرتا ہوا دیکھا ہے, پائلٹ پکڑ لیا ہے. تو اگر ہم نے ایک پائلٹ اناؤنس کیا اور بعد میں اس کی میں نے کریکشن بھی کی, خود لکھ کے کی, تو آپ پہلی بات کو ہی مانتے ہیں, دوسری بات کو آپ لے کے بیٹھے ہوئے ابھی تک کہ جی 2 پائلٹ بتائے تھے, تو ایک پائلٹ بھی تو میں نے بعد میں تصحیح کی. تو آپ کسی بھی سارے جھوٹ بولنے کی کوشش کرتے رہے لیکن آپ کا کوئی جھوٹ ثابت نہیں ہوا. پھر آپ نے کہا جی آپ نے ہمارا F-16 کرایا. آج کے دور میں کوئی بات چھپتی نہیں. F-16 تو بہت بڑی چیز ہے, آج کل تو موٹر سائیکل لگ جائے تو اس کی خبر نہیں چھپتی. پھر یونائٹڈ اسٹیٹس میں جو بھی آپ نے آرٹیکل میں پڑھا کہ پاکستان کے F-16 کی کاؤنٹنگ کی. ہمارے تعلقات امریکہ سے جیسے بھی ہیں, آپ کے امریکہ سے بہت اچھے تعلقات ہیں. پلیز ان سے کہیں کہ 1-2 اسٹیٹمنٹ دے دیں کہ ہاں جی ایک F-16 کم ہے پاکستان کا. تو جھوٹ کے کوئی پاؤں نہیں ہوتے. ہمارے پاس بتانے کو بہت کچھ ہے. ہم نے صرف اس وجہ سے اپنی خاموشی رکھی, ابھی ہم نے اپنے پائلٹس کو آنر کرنا ہے. ایئر فورس کے شاہینوں نے جو اتنا اچھا کام کیا ہے ان کو آنر کرنا ہے, لیکن ہم صرف اس وقت کا انتظار کر رہے ہیں کہ جب حالات مناسب ہو جائیں. جو آپ نے بالا کوٹ کی سٹرائک کا ٹیبو بنایا کہ ہم نے یہ کر دیا وہ کر دیا, تو جو پاکستان نے نوشہرہ میں کاؤنٹر سٹرائک کی اس کے نتیجے میں کیا ہوا وہ آپ نے کسی کو نہیں بتایا. آپ نے رات میں کی, ہم نے دن میں کی. آپ نے ایک ٹارگٹ انگیج کرنے کے لیے 4 میزائل کرائے, ہم نے 4 ٹارگٹ انگیج کرنے کے لیے 6 میزائل کرائے. وہ میزائل جس ایمونیشن ڈپو کے پاس گرے, بتائیے ذرا کہ اس ایمونیشن کی کیا سٹیٹ ہے, وہ استعمال کرنے کے قابل ہے کہ نہیں. جس بریگیڈ ہیڈ کوارٹر کے نزدیک ہماری سٹرائک گئی اور ہم نے جان بوجھ کر اس کو سیفٹی ڈسٹینس پہ فائر کیا, اس بریگیڈ ہیڈ کوارٹر میں کون موجود تھا یہ بھی بتائیے. آپ کہہ رہے ہیں کہ بیہیویئر چینج کرنا ہے پاکستان کا, آپ تو نہیں کر سکے, لیکن ہمارے اچھے بیہیویئر کو دیکھتے ہوئے چلیے یہ بھی اچھی بات ہے, کچھ چیزیں آپ نے اچھی کرنی شروع کر دی ہیں. میں دیکھ رہا تھا کہ ہم نے بتایا کہ ہم نے برزل ٹاپ کھول دیا ہے, تو آپ نے 2 دن بعد زجاجیلا پاس کے اوپر فوٹویں کھلا کے کھڑے ہو کے کھنچوائیں اور وہ بھی لگا دی. ہم شہید آف دی ڈے دیتے ہیں اپنے میڈیا پہ, آپ نے بھی دینا شروع کر دیا. ہم بہت خوش ہیں. وہ مجھے گانا بھی یاد آ گیا جو کہ ہمارا گانا تھا, وہ آپ نے گانا بنا کے ڈال دیا. ہمیں اچھا لگتا ہے کہ آپ ہماری اچھی باتیں اپنائیں. آپ کے بیہیویئر میں ہم نے چینج ڈال دی ہے. آپ جو بیہیویئر چینج ہمارے میں چاہتے ہیں وہ کبھی نہیں ہو سکتا. اس کے علاوہ جب 28 کو آپ میزائل فائر کرنے کی تیاری کر رہے تھے, تو آپ نے اس کی تیاری بھی دیکھی. جواب میں ہم نے کیا کیا وہ بھی اپنے میڈیا کو بتائیے. اور اس رات لائن آف کنٹرول کے ساتھ کیا ہوا. آپ کو شفٹ کرنی پڑی. کتنے جوان آپ کے اس رات مارے گئے ہم نے لے کے آئے, اور ہم خواہش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے اس اچھے میسیجز کو دیکھیں گے اور امن کی طرف چلیں گے. بھارت میں الیکشن چل رہے ہیں. الیکشن میں بہت ساری باتیں ہوتی ہیں, بہت ساری باتیں ہم نے سنی, ایون نیوکلیئر کی بھی سنی. اب میں پہلے بھی اس پہ جب ان کے آرمی چیف نے نیوکلیئر کی بات کی تھی تو ہم نے کہا تھا کہ جس کے پاس نیوکلیئر کیپیبلٹی ہوتی ہے وہ سمجھداری کی بات ہی ہوتی ہے کہ اس کیپیبلٹی کو استعمال کرنے کی بات نہیں کی جاتی. دس از اے ویپن آف ڈیٹرنس, اور میٹر کرتی ہے کانفیڈنس آف دی اسٹیٹ وچ ہیز دیٹ ویپن. آپ بات کرتے ہیں دیوالیوں پہ چلانے کے لیے نہیں رکھا, تو جب بات ملک کی دفاع اور سلامتی کی آتی ہے تو ہر قسم کی کیپیبلٹی استعمال ہوتی ہے, اور پاکستان بھی حق رکھتا ہے کہ ہر قسم کی کیپیبلٹی استعمال کرے گا. اس میں آپ کو کوئی شک نہیں رہنا چاہیے. اگر آپ کا دل ہے تو آزما لیں, لیکن پھر 27 فروری کی ہماری نوشہرہ سٹرائک اور پھر اس کے بعد اپنے گرنے والے جہازوں کا حساب بھی ذہن میں رکھیں اور نتائج بھی ذہن میں رکھیں. انڈیا سے متعلق فی الحال اتنی بات چیت کرنا چاہتا ہوں. آپ ہمارا ریزالو ٹیسٹ نہیں کیجئے. اگر کوئی ایسا وقت آیا
تو افواج پاکستان 207 ملین پاکستانیوں کی سپورٹ سے اللہ کے فضل و کرم سے بھرپور دفاع کرے گی اور انشاءاللہ 27 فروری کو رپیٹ کرے گی. اور یہ بھی یاد رکھیں کہ یہ 1971 نہیں ہے، نہ وہ فوج ہے نہ وہ حالات ہیں. اور سب سے لیٹ می کمپلیمنٹ میڈیا، اٹس اے کمپلیمنٹ دیٹ آئی وانٹ ٹو گیو. اگر 1971 میں ہمارا آج کا میڈیا اس وقت ہوتا، آپ کی سازشوں کو بے نقاب کر سکتا، وہاں پہ ہونے والے حالات کی رپورٹنگ کر سکتا، وہاں پہ ہونے والی جو زیادتیاں ہیں جو ڈومیسٹکلی ان کی رپورٹنگ کرتا، تو آج مشرقی پاکستان علیحدہ نہ ہوا ہوتا. تو میڈیا نے جو کردار پچھلے 2 دہائیوں میں دہشت گردی کے خلاف جنگ میں اور پھر خاص طور پر یہ جو 3 دن کی جنگ تھی، اس کے اندر جو کردار ادا کیا ہے، میرا خیال ہے کہ اس سے بہتر میڈیا کا رول نہیں ہو سکتا. اور امید کرتے ہیں کہ انشاءاللہ ہمارا میڈیا ایسا ہی رسپانسبل رہے گا اور آپ کے میڈیا میں بیہیویئر چینج کی ضرورت ہے. انگریزی میں نہیں کہنا چاہتا کیونکہ وہ غلط ہو جائے گا، لیکن ہماری اردو میں ایک محاورہ ہے کہ جو گرجتے ہیں وہ برستے نہیں. حالیہ حالات میں کامیابی پر سب سے پہلے اللہ کا شکر، قوم کا شکریہ، سیاسی قیادت کا شکریہ، جیسے میں نے کہا میڈیا کا شکریہ، اور بالخصوص سوشل میڈیا پر موجود پاکستانی نوجوانوں کا شکریہ جنہوں نے بھرپور پاکستان کا انڈین پروپیگنڈا کے خلاف دفاع کیا. اب بات کرتے ہیں پاکستان کی سیکورٹی کی صورتحال کی. جب بھی میں پریس کانفرنس کرتا ہوں تو میرا جو بنیادی آڈینس ہوتا ہے وہ پاکستان کی نوجوان نسل ہے. آپ کو پتا ہے کہ 60% سے زیادہ پاکستان کی آبادی جو ہے وہ 25 سے 30 سال کے نوجوانوں پہ. اگر ان کی 25 سے 30 سال عمر ہے تو 9/11 کے اوپر لیٹ سے وہ ان کی عمر 5 سے 10 سال تھی. ان بچوں نے اپنے ہوش سنبھالنے کے بعد پاکستان میں دہشت گردی دیکھی، آپریشنز دیکھے، لا اینڈ آرڈر کی سچویشن دیکھی، تو ان کے خیال میں یہی پاکستان ہے. انہوں نے جو ہے وہ پاکستان دیکھا نہیں. آلدو کہ ہم اس جنگ میں کامیاب ہو رہے ہیں، لیکن ابھی بہت سا کام جو ہے وہ کرنا باقی ہے. تو یہ نوجوان سوچتے ہوں گے کہ یہ پاکستان آج کا ایسا پاکستان کیوں ہے، کیوں پاکستان میں یہ حالات ہوئے، اور کیوں یہ جنگ جو دہشت گردی کے خلاف ہے. اس لیے میں تھوڑا سا کانٹیکسٹ آپ کو بتانا چاہتا ہوں. میں نے پہلے بھی اس پہ بات کی تھی کہ 60 اور 70 کی دہائی میں پاکستان ایک بہت اچھا ملک تھا. ہماری تمام چیزیں بہتری کی طرف جا رہی تھی. ہماری جو GDP گروتھ تھی وہ تقریباً 11% سے اوپر تھی. ہمارے روپے کی ویلیو تقریباً 4.5 روپے کے اگینسٹ $1 تھا. جو ایگریکلچر کا شیئر تھا ہمارے GDP میں وہ 46.22% تھا. بڑے اچھے ہمارے جو ہیں وہ سوشل انڈیکیٹرز تھے. پولیس بڑی افیکٹو تھی، لا اینڈ آرڈر کی سچویشن بہتر تھی، ریلیجیس اور سیکٹیرین ہارمنی تھی ہمارے اوپر، ایک ماڈریشن کا دور تھا. لیکن اس کے بعد کچھ ایونٹس ایسے ہوئے کہ پاکستان ان حالات کی طرف چلنا شروع ہو گیا جس میں آپ آج فیل کرتے ہیں. تو انوائرمنٹ کے لحاظ سے ہمارے خیال میں 4 ایسے بنیادی وجوہات ہیں جن کی وجہ سے آج کا پاکستان ہے. سب سے پہلے جب ہمیں آزادی ملی تو کشمیر کا مسئلہ ہمارے ساتھ آیا. اب ہمارا اس کا لنک آئیڈیالوجی کے ساتھ ہے، اسلام کے ساتھ ہے، کشمیر میں ہونے والی زیادتیوں کے خلاف ہے. ہمارا بچہ جب اسکول جاتا ہے یا اپنے والدین سے بات کرتا ہے، اپنے گرینڈ پیرنٹ سے بات کرتا ہے، تو وہ بتاتے ہیں کہ کتنی مشکل سے پاکستان بنا اور کس طریقے سے کشمیر متنازع بن گیا. تو کشمیر کے لیے، کشمیر ہماری رگوں میں دوڑتا ہے. کشمیر کے جو ہمارے کشمیری بھائی ہیں ان کی آسانیوں کے لیے، ان کی آزادی کے لیے ہماری رگوں میں جو ہے وہ ان کے ساتھ سپورٹ شامل ہے. تو ایک آپ کی آئیڈیالوجی کے ساتھ لنک کرتے ہوئے ہر وقت پاکستانی جو ہے کشمیر کے لیے جنگ کرنے کے لیے تیار رہتے ہیں. تو ان کے ذہن میں ہے کہ اس کشمیر کو ہم نے آزاد کرانا ہے اور اس کے لیے ہمیں جو بھی کرنا پڑا ہم کریں گے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ اس میں 48 کی وار ہوئی، 65 کی ہوئی، پھر 71 کی ہوئی، 99 کی بھی ہوئی. تو ایک کنٹینیوس اسٹرگل ہے فار سپورٹ ٹو کشمیریز تاکہ ان کو اپنا حق مل جائے. دوسرا پھر پاکستان کی ایک جغرافی ہے، ہم ریلیونٹ ہیں خطے میں. افغانستان میں 40 سال سے پہلے سوویت یونین آئے، پھر 9/11 کے بعد US لیڈ فورسز آئیں. تو خطے کے اندر پراکسیز جو ہیں وہ
इंटरनेशनल चल रही। उसके नतीजे में एक जहाद की तरवीज शुरू हुई 1979 के बाद अफगान वार के साथ। साथ ही आप देखें ईरान में जो है वो रेवोल्यूशन भी आई। उसका इम्पैक्ट हमारे माशरे पे ये हुआ कि हमारे माशरे में मदरसे बढ़ने शुरू हो गए, उनमें जहाद की तरवीज ज़्यादा हो गई। अफगानिस्तान के अंदर जो जंग थी उसको जायज़ करार दे के उस वक़्त के हिसाब से डिसीजन लिए गए और इस तरीके से एक जहाद की फ़िज़ा पाकिस्तान में कायम हो गई। उसके अंदर जो दूसरी प्रॉक्सीज थी, खित्ते के अंदर सऊदी अरब भी है, ईरान भी है, तो एक सेक्टेरियन क्लैश भी शुरू हो गया। अस्करियत पसंदी और इंतहा पसंदी हमारे माशरे के अंदर सिंक करना शुरू हो गई। तीसरी वजह, और इस पे हमने 9/11 के बाद कुछ काम भी किया, मैं उसके बारे में आपको बाद में बताऊंगा। 9/11 के बाद जब लैंडस्केप चेंज हुआ तो हमारे रीजन में जो पावर कंटेस्टेशन है वो जियोपॉलिटिक्स के साथ साथ जियो इकोनॉमी पे भी शुरू हो गई। अमेरिका के अपने इंटरेस्ट हैं, चाइना का अपना इंटरेस्ट है, इंडिया का अपना इंटरेस्ट है, हमारे एक अपना इंटरेस्ट है। तो बैनुल-अक़वामी कुव्वतों ने चाहा कि पाकिस्तान की उनकी सोच और उनके फायदे के मुताबिक पॉलिसी बनाने पे पाकिस्तान को मजबूर किया जाए। उस हिसाब से एक एनवायरनमेंट बनती है कि किस तरीके से आपको बैनुल-अक़वामी कुव्वतें उस फ्रेमवर्क में लाने के लिए कोशिश करती हैं, क्या कोर्सिव टूल इस्तेमाल करते हैं, किस किस किस्म के आपके ऊपर हमले होते हैं, और जिसको भी हम 5th जनरेशन और हाइब्रिड वार कहते हैं वो चल रही है। तो एक वजह ये भी है। और आखिरी और चौथी वजह ये कि भारत में बिलखुसूस जो हिंदुत्व का कॉन्सेप्ट चलना शुरू हुआ है, वहाँ के 200 मिलियन मुसलमानों की ज़िंदगी ख़राब हुई है और इस्लाम के ख़िलाफ़ इंटरनेशनली जो एक इस्लामोफोबिया की बातचीत शुरू हुई है। पूरी मुसलमान बेल्ट जो उसमें आप देखें कि उसमें मुसलमानों के साथ क्या हो रहा है। तो पाकिस्तान एक आइडियोलॉजी के बेस के ऊपर मुल्क बना हुआ है। यहाँ की जो अवाम है उसके दिल में दर्द जेन्युइनली होता है कि मुसलमानों की क्या हालत है। तो इन 4 चीज़ों के साथ जब आपने देखा तो पिछले जो 4 दहाइयाँ हैं वो पाकिस्तान को इन हालात की तरफ लेकर आई। अब इन चारों पे क्या क्या काम किया और आगे कैसे बढ़ना है, इस पे थोड़ी सी मैं बातचीत करना चाहता हूँ। तो जो पहला इम्पैक्ट था, जो मैंने कहा कि टेररिज्म आ गया पाकिस्तान में, जब अफगानिस्तान में इंटरनेशनल फोर्सेस ने ऑपरेशन शुरू किया तो वहाँ से पाकिस्तान के बॉर्डर जो पोरस था और उधर कोई सिक्योरिटी फोर्सेस नहीं थी। तो 9/11 से लेके आज तक पाकिस्तान ने सबसे पहले काइनेटिक ऑपरेशंस किए और दहशतगर्दों के खिलाफ कार्रवाइयाँ की। इसमें आप नाम लें किसी भी तंजीम का, ख्वाह वो अलकायदा थी, AQIS थी, दाइश थी, TTP थी, उज़्बेक्स थी, जो कि पाक अफगान बॉर्डर रीजन से ऑपरेट करते थे। पाकिस्तान में भी उनकी सेंचुरीज थी, चूंकि बॉर्डर खुला था, यहाँ पे मुजाहिदीन की ट्रेनिंग होती रही। तो हमने काइनेटिक ऑपरेशंस किए टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस के खिलाफ। डाटा है, मैं आपके साथ शेयर भी कर लूंगा। देयर बीन 1237 ऑपरेशंस काइनेटिक इन पिछले 9/11 से लेके आज तक। नियर 100,000 IBOs पाकिस्तान ने किए हैं ऑल अक्रॉस द कंट्री। 17,531 टेररिस्ट हैव बीन किल्ड। ये जो हमने 9/11 के बाद से मिलिट्री ऑपरेशन शुरू किए तो इतने टेररिस्ट को मारा भी गया है। नियर 450 टन्स ऑफ एक्सप्लोसिव हमने रिकवर किया थ्रू ऑपरेशंस एंड IBOs। वेपन्स किए, ट्रेनिंग जो उनका इंफ्रास्ट्रक्चर था उसको डिसमेंटल किया, और अल्हम्दुलिल्लाह आज हम कहते हैं कन्विक्शन के साथ, एविडेंस के साथ, लॉजिक के साथ कि पाकिस्तान के अंदर किसी किस्म का कोई ऑर्गेनाइज्ड टेररिस्ट इंफ्रास्ट्रक्चर मौजूद नहीं है। इसके अलावा हुकूमत पाकिस्तान ने, रियासत पाकिस्तान ने पॉलिसी के डोमेन में भी बहुत सारे काम किए। रफ्तार कम हो सकती है, प्रोग्रेस स्लो हो सकती है। हमने काउंटर इंसर्जेंसी रेगुलेशन किया, एंटी टेररिस्ट एक्ट किया, एक्ट ऑफ पार्लियामेंट के तहत मिलिट्री कोर्ट्स बने, और लेटली यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल ऑर्डर जो है 2019 और उससे पहले भी जो वायलेंट एक्सट्रीमिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस थी उनको प्रोस्क्राइब भी किया। तो इस पे भी काम हो रहा है। इसके अलावा इंटरनेशनल कम्युनिटी से बहुत कोऑपरेशन भी किया, उनके साथ इंटेलिजेंस, 70 मुल्कों के साथ हमारी इंटेलिजेंस एजेंसीज की शेयरिंग होती है एक दूसरे के साथ। अलकायदा के जो टेररिस्ट थे, एफिलिएट्स थे, जो पाकिस्तान की पाक अफगान
इलाके में मौजूद थे, कुछ अरेस्ट हुए, कुछ को रिपेट्रिएट किया गया। तो इस किस्म का कॉपरेशन जो है वो उनके साथ शामिल रहा। इसकी हमने कीमत भी अदा की। आपने देखा है कि ओवर 81,000 पाकिस्तानीज आर्म फोर्सेस शामिल या शहीद हुए या उन्होंने अपने गाजी हुए और जख्मी हुए। ये हमने कीमत अदा की है ब्लड में। इसके अलावा ओवरऑल इम्पैक्ट जो पाकिस्तान की इकोनॉमी पे रहा है, पुट ऑल टुगेदर ओवर 300 बिलियन US डॉलर का हमने इस दौरान हमें इकोनॉमिक नुकसान भी हुआ है। ये तो बात थी काइनेटिक ऑपरेशन की टेररिस्ट के खिलाफ। उन फैक्टर्स में से एक फैक्टर था एक्सट्रीमिज्म और मिलिटेंसी जो कि माशरे में आ गई। अब आप देखें कि जब आप की पूरी फौज काइनेटिक ऑपरेशंस कर रही है दहशतगर्दों के खिलाफ, और मैंने आपको बताया कि क्या क्या उसमें किया है, और इस दौरान 9/11 के ऊपर भी, उसके बाद 2008 में और फिर 2019 में 3 दफा while we were busy in the kinetic operations against terrorists, 3 दफा हमें मशरकी सरहद पे एस्केलेशन की वजह से जाना पड़ा। तो जो आपका काउंटर वायलेंट एक्सट्रीमिज्म डोमेस्टिकली उसके खिलाफ एक्शंस थे जो कि प्रोस्क्राइब्ड ऑर्गेनाइजेशन के भी खिलाफ थे, उनके खिलाफ उस स्पीड से एक्शन नहीं हो सका। लोग पूछते हैं जी कि क्यों नहीं किया, कैपेसिटी का इशू था या विल का इशू था, स्टेट कॉम्प्लिसेंट थी या कोई और रीजन था? तो मैं ये आपको ये जो बताया है कि अगर स्टेट उस वक्त बिजी थी काइनेटिक ऑपरेशंस में टेररिस्ट के खिलाफ, पुलिस भी उसमें शामिल थी, सेकंड लाइन फोर्सेस भी शामिल थी, तो उस तरीके से आप इस पहलू पे काम नहीं कर सकते थे जिस पहलू से अभी हम करने की कोशिश कर रहे हैं। इसके अलावा स्टेट की विल और कैपेसिटी में फाइनेंसेस का भी चक्कर होता है। मैं आगे उस पर बात करूंगा कि जब आप प्रोस्क्राइब्ड ऑर्गेनाइजेशंस के खिलाफ उनको मेन स्ट्रीम करने के एक्शन लेते हैं तो कितने फाइनेंसेस भी चाहिए होते हैं। इस पे मैं थोड़ी सी आपसे बात करना चाहता हूं। 2 हैं। एक है कि जो प्रोस्क्राइब्ड ऑर्गेनाइजेशंस थी, अगर मैं आपको 2016 में बताऊं, चूंकि जब हमने इस पे एक्शन शुरू किया तो भारत हमेशा एक्सप्लॉइट करता है। अगले दिन उनके प्राइम मिनिस्टर फिर कह रहे थे कि देखें हमने पाकिस्तान को ये करा दिया। ऐसा नहीं होता। 2014 में जब नेशनल एक्शन प्लान बना था, तमाम पॉलिटिकल पार्टीज ने एंडोर्स किया था, तो उसका पॉइंट नंबर 3 इन एक्शन को तब लिस्ट करता है। उस वक्त तो पुलवामा नहीं हुआ था, उस वक्त FATF भी नहीं आया था, उस वक्त कोई IMF का हमारे पे प्रेशर नहीं था। तो रियासत पाकिस्तान ने, तमाम सियासी क़यादत ने मिल के बैठ के फैसला किया था कि अब चूंकि काइनेटिक ऑपरेशंस हमारे कामयाब हो रहे हैं, हम कैपेसिटी में बेहतर हो रहे हैं, तो नाउ वी हैव टू टेक केयर ऑफ दिस एस्पेक्ट आल्सो। 2016 में आर्मी चीफ जब म्यूनिख जर्मनी गए तो वहां उन्होंने बात की कि हमने जो काटा है वो आज से 40 साल पहले बोया था। उस पर बड़ी डिबेट हुई कि जी फौज ने अपनी गलती मान ली, ये तो काम ही गलत हुआ था। हाइंडसाइट विजडम में चीजें डिफरेंट नजर आती हैं। आर्मी चीफ ने कहा यह था कि हमने जो 40 साल पहले डिसीजन लिया वो उस वक्त कोई भी होता, उस वक्त की जजमेंट कॉल थी कि वो क्या डिसीजन होता, लेकिन उसके बाद जो मेथोडोलॉजी रही है, किस तरीके से काम हुआ है। 1989 में सोवियत फोर्सेस का अफगानिस्तान से एग्जिट हो गया था। उसके बाद 40 साल हो गए हैं, डिक्टेटर्स की भी हुकूमतें आई, जमहूरी हुकूमतें भी आई, तो हु स्टॉप टू रिव्यू द पॉलिसी? किसने मना किया था कि इन लोगों को दोबारा मेन स्ट्रीम में ना लाया जाए, रियासत की अमलदारी में ना लाया जाए? और अगर आज ये फैसला हुआ है या आज से 5 साल पहले फैसला हुआ है, तो क्या पुराने फैसलों को जिनके रिजल्ट्स में प्लस माइनस हो सकती है उसको फॉलो करते रहें या करेक्शन कर लें? फिर 6 सितंबर 17 को आर्मी चीफ ने जब यौम दफा शहदा पे तकरीर की थी तो बड़े क्लियर अल्फाज में कहा था कि मोनोपोली ऑफ वायलेंस शुड रेस्ट विद स्टेट अलोन। ये मैं बातें आपको इसलिए बता रहा हूं कि जब आज ये बात हुई तो लोगों ने कहा जी कि ये तो देखें जी आज प्रेशर में हो रहा है, तो आज इस चक्कर में हो रहा है। तो रियासत पाकिस्तान बहुत अरसा पहले ये फैसला कर चुकी थी कि हमने अपने माशरे को एक्सट्रीमिज्म और मिलिटेंसी से पाक करना है, और उस सिलसिले में बहुत सारे काम किए जा रहे थे।
अब मैं थोड़ा सा, चूंकि इसमें सिक्योरिटी फोर्सेस का बहुत अमल दखल है, जो प्रोस्क्राइब्ड ऑर्गेनाइजेशंस हैं 1 जनवरी 2019 को इस पे फैसला हो गया था कि इनके साथ कैसे करना है, इनको कैसे अमलदारी में लेके आना है। लेकिन जैसे मैंने पहले कहा कि 1 जनवरी को ये फैसला हो गया, लेकिन फाइनेंसिस का इशू था। तो उस वक्त जो डिसीजन मेकिंग बॉडी थी, उन्होंने कहा जी कि ये फैसला हो गया, लेकिन जब तक फाइनेंसिस भी साथ शामिल नहीं हो जाते तो इस पर एग्जीक्यूशन मुश्किल होगी। इसीलिए जब दोबारा फरवरी में इसको अनाउंस किया गया, तो फॉर द फर्स्ट टाइम इन द हिस्ट्री ऑफ पाकिस्तान हुकूमत पाकिस्तान ने इस काम के लिए पैसा भी अलॉट किया। तो जब आपको पैसा मिलेगा, फॉर एग्जांपल इन ऑर्गेनाइजेशन के हॉस्पिटल्स हैं, इन ऑर्गेनाइजेशंस के तालीम देने वाले मदरसे हैं, अगर जो मिलिटेंसी की तरफ रागिब जो लोग हैं उनकी तादाद 10% है इसमें से, तो बाकी 90% जो हैं वो तो पाकिस्तान के अंदर लोकल डोमेस्टिकली वेलफेयर के काम कर रहे हैं, जिसके ऊपर हुकूमत की और इदारों की नजर है। लेकिन कर वो रहे हैं, उनको पैसा कहाँ से आता है, कौन कौन फाइनेंस करता है, कौन कौन चंदा करता है, ये चंदा इकट्ठा करते हैं, कहाँ जाता है। आप ये भी देखें कि पाकिस्तान इस्लाम के नाम पे बना है, यहाँ पे चंदा, खैरात, ज़कात देना, और फिर अल्लाह ताला ने हमारे मज़हब में ये कहा कि आप जब किसी को सदका खैरात देते हैं तो आपका दायां हाथ दे तो बायां हाथ को पता ना लगे। अब टेररिस्ट फाइनेंसिंग के तो ये अगेंस्ट है। टेररिस्ट फाइनेंसिंग का अगर आपने चेक करना है तो दायां हाथ क्या कर रहा है उसका बायां हाथ को पता होना चाहिए। तो इनके जो वेलफेयर सेटअप्स हैं उनको कंट्रोल करने के लिए हुकूमत पाकिस्तान ने वो मैकेनिज्म बनाया है कि इनके तमाम हॉस्पिटल्स, तमाम मदरसे जो कि वायलेंट नहीं हैं, एक्सट्रीमिस्ट नहीं हैं, उनको हुकूमत की अमलदारी में लाया जाए। उनके अंदर जो ऑर्गेनाइजर है या उसके ऊपर जो नज़र रखने वाला है वो हुकूमत का बंदा होगा और उसको किया जाएगा। उसके अलावा जो इनके अब चूंकि इनके मदरसों की बात हो रही है, तो इसका दूसरा एस्पेक्ट जो है पाकिस्तान में मौजूद मदरसों का है। अब पाकिस्तान में तालीमी निज़ाम क्या है? दुनिया में अगर 129 कंट्रीज हैं तो उसके एजुकेशन डेवलपमेंट इंडेक्स में हमारा नंबर 113 है। शेमफुल कि हमारा जो तालीम का लिस्ट में नंबर है वो 129 है। 25 मिलियन जो पाकिस्तानी बच्चे हैं वो स्कूलों से बाहर हैं। ये दुनिया का फिर दूसरा बड़ा फिगर है। और जो हमारा तालीम का निज़ाम है जिसमें डिफरेंट स्ट्रीम्स हैं, गवर्नमेंट स्कूल हैं, प्राइवेट स्कूल हैं, और उसी में ये मदरसे शामिल हैं। ओवर 30,000 मदरसे हैं पाकिस्तान में, हर किस्म, तमाम मदरसे आप काउंट कर लें, 30,000 मदरसे। 2.5 मिलियन इसमें बच्चे जो हैं वो तालीम हासिल करते हैं, और ये मदरसे पूरे पाकिस्तान में फैले हुए हैं। लेकिन यहाँ एक और आपको इंटरेस्टिंग बात बताऊं, 1947 में पाकिस्तान में मदरसों की तादाद 247 थी। 1979 में 80 में ये 247 से 2861 हो गए। 47 से लेकर 1980 तक इनकी तादाद 247 से 2861 हो गई। 1980 से आज तक अब आप देखें कि ये ओवर 30,000 हो गए। ये जो मैंने आपको पहले कॉन्टेक्स्ट दिया कि जब 1979 की अफगानिस्तान की जंग शुरू हुई, ईरान में रेवोल्यूशन आई, प्रॉक्सीज चलनी शुरू हुई, तो पाकिस्तान में मदरसे खोले गए, जहाद की तरवीज की गई, उस वक्त सारे साथ थे। तो अब इन 30,000 प्लस मदरसों का एक सिस्टम चल रहा है। इसमें भी 3 किस्म के मदरसे हैं। और उससे पहले मैं आपको ये बता दूं कि 30,000 प्लस मदरसों में से वो मदरसे जो हमने स्कैनिंग की, जो वायलेंट एक्सट्रीमिज्म की तरफ लेके जाते थे, वो 100 से भी कम है। अब आप 30,000 में से इनकी तादाद देखें तो वो 0.05% भी नहीं बनती। तो इसका मतलब यह है कि पाकिस्तान का जो 30,000 मदरसे हैं वो 30,000 के 30,000 कोई दहशतगर्द या अस्करियत पसंद नहीं कर रहे। 70% ऐसे मदरसे हैं जिस पे पर स्टूडेंट 1,000 रुपया माहाना खर्च होता है। 70%।
25% ایسے ہیں جس پہ 3 سے 5 ہزار پر منتھ پر اسٹوڈنٹ خرچہ ہوتا ہے، اور تقریباً 5% ایسے ہیں جو کہ بہتر ان کا انفراسٹرکچر ہے، وہ 15 سے 20 ہزار پر منتھ پر اسٹوڈنٹ خرچہ کرتے ہیں، اور اس میں فورن اسٹوڈنٹس میں ہیں، ایز سو مچ سو یو ایس سے بھی جو اسٹوڈنٹس ہیں ان مدرسوں میں پڑھنے کے لیے آتے ہیں ویزا لے کے پراپر طریقے سے۔ 8 سال کی تعلیم دیتے ہیں، یہ درس نظامی پڑھاتے ہیں، 8 سال کی تعلیم دیتے ہیں۔ اب اس میں سے کچھ مدرسے ہیں جو بیسک ایجوکیشن تو ساتھ دے دیتے ہیں، پرائمری پڑھا دیا، مڈل پڑھا دیا، میٹرک تک پڑھا دیا، لیکن اس کے بعد یہ صرف درس نظامی پڑھاتے ہیں۔ کچھ مدرسے ہیں جنہوں نے ابھی لیٹلی شروع کیا ہے جو کنٹمپریری سبجیکٹس ہیں ان کی تعلیم دینا بھی۔ اور جامعہ رشیدیہ کا ایک اسٹوڈنٹ ہے، اس نے آرمی میں کمیشن حاصل کر لیا چونکہ وہ میرٹ پہ پورا کرتا تھا، لیکن یہ بہت کم ہے۔ 8 سال کے بعد اگر یہ 2 سال اور لگائیں تو تخصص کا 2 سال کی یہ تعلیم لے کے تو یہ مفتی کا ٹائٹل بھی ان کو مل جاتا ہے۔ لیکن سوچنے کی بات یہ ہے کہ ان 30,000 مدرسوں سے جب یہ 2.5 ملین بچے باہر نکلتے ہیں تو ان کے پاس کیا جاب اپرچونٹی ہے؟ کیونکہ دین کی تعلیم حاصل کر رہے ہیں تو ایٹ بیسٹ دین کو ہی پڑھانے کے لیے یہ کہیں امپلائی ہو سکتے ہیں، لیکن کیا ان بچوں کا حق نہیں ہے کہ ان میں سے کل کوئی ڈاکٹر بنے، کوئی انجینئر بنے، کوئی وکیل بنے، کوئی جج بنے، کوئی اینکر بنے، کوئی رپورٹر بنے، کوئی فوج میں آئے؟ ایسا اس وقت ممکن ہے جب ان کے سلیبس میں درس نظامی کے ساتھ ساتھ کنٹمپریری سبجیکٹس بھی ہوں۔ اب حکومت پاکستان نے اور ہم سب نے مل کے جو کہ ساتھ سپورٹ ادارے ہیں یہ فیصلہ کیا ہے کہ ان مدرسوں کو مین سٹریم کیا جائے گا۔ یہ ول شاید پہلے بھی تھی، پہلے بھی اس پہ کام ہوتا تھا، لیکن کیپیسٹی کا ایشو تھا، پیسہ چاہیے اس کے اوپر۔ ون ٹائم اس کو مین سٹریم کرنے کے لیے جس میں ان سب کا جو کنٹمپریری سبجیکٹس ہیں اس کے لیے ٹیچر پوسٹ کرنے کا فیصلہ ہوا ہے۔ ہر مدرسے میں تقریباً 4 سے 6 آپ کو سبجیکٹ کے ٹیچر چاہیے ہوں گے۔ تو اب ایک اور آپ کو مزے کی بات بتاؤں کہ جو مدرسے ہیں اوور 30,000 کس منسٹری کے انڈر کام کر رہے تھے فور لاسٹ سو مینی ایئرس؟ دے ور انڈر منسٹری آف انڈسٹریز۔ اب حکومت نے فیصلہ کیا ہے اور ان تمام مدرسوں کو منسٹری آف ایجوکیشن کے انڈر کر دیا۔ آرمی چیف کی بھی چونکہ سیکورٹی کا مسئلہ ہے، پچھلے چند سالوں سے آرمی چیف کی بہت زیادہ انگیجمنٹ ہوئی ملک بھر کے ہر فقہ کے علماء کرام کے ساتھ، بہت سارے سیشن ہوئے، پھر ان کی پرائم منسٹر سے بھی ملاقات ہوئی۔ تو تمام علماء کرام اس بات پہ متفق ہیں کہ مدرسوں کو مین سٹریم میں لے کے آنا جس میں کنٹمپریری سبجیکٹس پڑھائے جائیں وہ ضروری ہے، کوئی ان کی دو رائے نہیں ہے۔ جہاں تک ان کے اپنے سلیبس کی بات ہے، ایک کمیٹی پرائم منسٹر نے بنائی منسٹری آف انٹیریئر اور ایجوکیشن کے ساتھ مل کے، اس پہ کام ہو رہا ہے کہ ہم ایک ایسا سلیبس بنائیں، صرف ایک چیز اس میں نہیں ہوگی، اسلام کی اور دین کی تعلیم جیسے ہے ویسے چلتی رہے گی، لیکن ہیٹ سپیچ نہیں ہوگی۔ آرمی چیف کہتے ہیں کہ اپنا فقہ چھوڑو نہیں، دوسرے کو چھیڑے نہیں۔ اسی موٹو کے تحت ان کے سلیبس میں دوسرے فقہ کی رسپیکٹ دینے کو انشور کیا جائے گا، اتنی اس میں تبدیلی ضرور ہوگی جہاں بھی ضرورت ہے۔ اس کے علاوہ جو منسٹری آف ایجوکیشن ہے وہ اس کمیٹی کے ساتھ مل کے اس کے سلیبس میں کنٹمپریری سبجیکٹس ڈالے گی، ان کو ڈگری ملے گی، بورڈز کے ساتھ، ہائر ایجوکیشن کمیشن کے ساتھ ان کو منسلک کیا جائے گا۔ فائدہ یہ ہوگا کہ کل کو یہ بچے جب پڑھ کے نکلیں گے تو ان کے پاس بھی کیریئر اپرچونٹیز اتنی ہوں جتنی کسی بھی پرائیویٹ اسکول میں یا کسی اور میں ہو۔ اس میں 3 فیزز میں کام ہو رہا ہے۔ پہلے فیز میں جو کہ بھی جاری ہے، کیونکہ اس پہ لیجسلیشن چاہیے، اس کے اوپر بل تیار ہو رہا ہے، اس پہ تقریباً مہینے 1.5 مہینے کے اندر وہ بل تیار ہوگا۔ فیز 2 میں اس کا سلیبس ریویو ہوگا اور ان کی جو ٹیچرز ہیں ان کی پوسٹنگ ہوگی، ان کے فائنینسز کی بات چیت ہوگی، اور فیز 3 میں پھر ان کو اوور آل مین سٹریمنگ میں کیا جائے گا۔ اس تمام کے اوپر بھی بہت زیادہ پیسہ چاہیے۔ ٹو سٹارٹ ود آپ کو 2 بلین روپیز چاہیے کہ ان تمام چیزوں کو ٹھیک کر سکیں، اور اس کے بعد ہر سال آپ کو 1 بلین روپیز چاہیے۔
स्टेट ऑफ पाकिस्तान विल डू इट, क्योंकि हम दहशत गर्दी के मुकाबले से रिलेटिवली फारग हो रहे हैं। अब हमने इस वायलेंट एक्सट्रीमिज्म का पाकिस्तान से खात्मा करना है, और वो उस वक्त होगा जब हमारे बच्चों को एक जैसी तालीम मिले और उनको एक जैसी अपॉर्चुनिटीज मिले। तीसरी बात हमने की थी खिते में प्रॉक्सीज की, तो उसमें भी पाकिस्तान अपना भरपूर किरदार अदा कर रहा है, ख्वाह वो अफगान पीस रिकन्सिलेशन प्रोसेस हो जिसमें जो भी असिस्टेंस है वो की जा रही है। आपने देखा कि आर्मी चीफ भी ईरान भी गए, सऊदी अरब भी गए, प्राइम मिनिस्टर भी गए, चाइना के साथ एंगेजमेंट है। हमारा फॉरेन ऑफिस माशाल्लाह बहुत एक्टिव रोल और बेहतर रोल अदा कर रहा है। आप दूसरे मुल्कों के साथ एंगेज रहेंगे तो उनको आपकी बातचीत समझ आएगी, आप उनसे बातचीत करेंगे। और इसके लिए जो पाकिस्तान की सोच है, सबसे पहले हमने आर्म्ड फोर्सेस ऑफ पाकिस्तान ने जो भी पॉलिसी हुकूमत ने दी है, हमने पाकिस्तान में वो सिक्योरिटी इन्वायरमेंट देनी है जो कि पाकिस्तान में बिजनेस एक्टिविटी को, इकोनॉमिक एक्टिविटी को तेज कर सके। अल्लाह का शुक्र है हमने इस पर बहुत काम किया है, आइंदा भी काम होगा। और जब ये इन्वायरमेंट अच्छी होंगी, आपके बाकी मुल्कों के इकोनॉमिक स्टेक पाकिस्तान में होंगे तो अमन खुद ब खुद इंड्योरिंग होगा। सीपैक पे काम हो रहा है। सीपैक सिर्फ नॉर्थ साउथ लिंक नहीं है, सिर्फ नॉर्थ साउथ लिंक से सबके स्टेक्स भी नहीं आते और इकोनॉमिक एक्टिविटी उतनी होती भी नहीं है। उसके लिए बहुत ज़रूरी है कि उसमें ईस्ट वेस्ट लिंक भी हो, ताकि पाकिस्तान की जो रसाई है वो सेंट्रल एशियन रिपब्लिक्स तक जाए। लेकिन इसके लिए सबसे बड़ा सवाल ये है कि क्या हिंदुस्तान को ये बात समझ आएगी? ईस्ट वेस्ट लिंक के लिए सबसे पहली बात यह है कि हमारे आपस के तनाज़ात हल होना चाहिए, और उसमें सबसे ऊपर कश्मीर है। तो हिंदुस्तान को चाहिए कि अगर वो वाकई अमन के लिए सिंसियर है, खित्ते में अमन के लिए सिंसियर है, तो आए, टेबल पे बैठे हैं, हमारी गवर्नमेंट से बात करें, डिस्कस करें, कश्मीर के मसले को हल करें, अमन लेके आए, अफगानिस्तान में अमन हो। जब अमन होगा तो फिर तरक्की भी होगी। अब भारत को ये फैसला करना है कि वो 27 फरवरी को हमारे साथ रिपीट करना चाहता है या कि वो गुर्बत और अफलास के खिलाफ जंग करना चाहता है, जिसके लिए पाकिस्तान पिछले बहुत सारे सालों से कोशिश कर रहा है। सो मच सो फॉर द नेशनल सिक्योरिटी लैंडस्केप। रद्दुल फसाद के ऊपर थोड़ा सा आपको अपडेट दे दूं कि अल्हम्दुलिल्लाह रद्दुल फसाद की प्रोग्रेस बहुत बेहतर चल रही है। 22 फरवरी 16 को ये शुरू हुआ था। टू डेट हमने 87 मेजर ऑपरेशंस किए हैं, नियर 100,000 IBOs किए हैं जैसे मैंने आपको बताया, और 64,225 वेपन्स रिकवर किए हैं। जो हमने कहा था कि इलीगल वेपन जो उसको रिकवर करेंगे, इस एस्पेक्ट पे बहुत काम होने की ज़रूरत है। और ओवर 5.1 मिलियन हर किस्म का हमने एमुनेशन कलेक्ट किया है। बॉर्डर फेंसिंग आप देख रहे हैं कि पाक अफगान बॉर्डर पे KP के साथ भी और बलूचिस्तान के साथ भी इस पे फेंसिंग हो रही है। आप गए थे, आपने उसको देखा भी। नियर 1000 किलोमीटर फेंसिंग हमारी दोनों सूबों के बॉर्डर पे मुकम्मल हो चुकी है। काम तेजी से जारी है और इंशाल्लाह इसी स्पीड से रहा तो जल्दी इसको हम कंप्लीट भी कर लेंगे। 843 बॉर्डर फोर्ट्स हमने प्लान किए थे, उसमें से भी तकरीबन 300 फोर्ट्स जो हैं वो बन गए हैं और बाकी जो हैं वो अंडर कंस्ट्रक्शन है। फेंसिंग का हमें बहुत फ़ायदा हो रहा है। जो क्रॉस बॉर्डर अटैक्स थे, क्रॉस बॉर्डर फायर थे, IDs इंसिडेंट से बहुत बॉर्डर रीजन में और इनलैंड भी, उसमें नुमाया कमी हुई है। जब मैं नुमाया कमी कहता हूं तो यह है कि उनका लिबर्टी ऑफ एक्शन उतना नहीं रहेगा जितना है, अभी भी होते हैं, लेकिन इंशाल्लाह जैसे जैसे हमारा बॉर्डर सील होता रहेगा, हमारी FC के नए विंग्स वहां पे लग जाएंगे तो वो उसमें और बेहतरी होगी। आखिर पे मैं आपसे PTM के मौजू पे थोड़ी सी बात करना चाहता हूँ। PTM पिछली 2-3 प्रेस कॉन्फ्रेंस में जब भी मैंने आपसे बात की तो और फिर जब तरीके लबैक या रसूलुल्लाह के अगेंस्ट एक्शन हुआ तो लोगों ने कहा जी PTM बहुत बोलती है, आप उनके खिलाफ एक्शन नहीं करते, इनके खिलाफ एक्शन करते हैं। PTM जब शुरू हुई, सबसे पहले उनके साथ एंगेजमेंट मेरी हुई। सबसे पहले जब ये इस्लामाबाद धरने के लिए आए थे तो सबसे पहले मुझे आर्मी चीफ ने कहा कि आप इनसे इंटरेक्ट करें, इनसे बातचीत करें, और एक डायरेक्शन दी थी कि ये जो यूथ है, जैसे मैंने आपसे कहा ना कि 9/11 के बाद जो हमारी यूथ है उन्होंने देखी जंग है, और मैंने पिछली प्रेस कॉन्फ्रेंसों में भी कहा कि जो
अर्स्टवाइल फाटा के और केपी के लोग हैं, उनसे बहादुर लोग ही कोई नहीं। कोई मोहल्ला ऐसा नहीं है जहां पे कोई कैजुअलिटी ना हो, कोई शहीद ना हो, कोई जख्मी ना हो। इतने बम धमाके हुए। पहले उन्होंने दहशतगर्दों से नुकसान उठाया, उन्होंने उनके गले काटे, उनको तंग किया। फिर जब हमने सिक्योरिटी ऑपरेशन शुरू किए तो हमने उनका ख्याल करते हुए उनको पहले वहां से इलाके से बाहर निकाला, कैंपों में लेके गए, फिर उनको वापस लेके आए। वापस आए तो वापस आने के बाद जंग हुई है उस इलाके में, हर्ट है, और रियासत की जिम्मेदारी है कि हमने उनका ख्याल करना है। तो आर्मी चीफ ने एक बात कही थी कि ये गलत बात भी कहें तो इनके साथ सख्त हाथ नहीं रखना। इनसे मुलाकात हुई, बल्कि मोहसिन दावड़ अगले दिन कह रहा था आपने अनाउंस कर दिया। मेरी अपनी मुलाकात हुई मोहसिन दावड़ से भी, बाकी जो इनके सो कॉल्ड लीडर हैं, अच्छी बातचीत हुई। उसके बाद ये वापस गए, वहां लोकल कमांडर से बातचीत हुई। 3 डिमांड्स थी इनकी जब ये इनिशियली आए। पहली डिमांड थी कि माइंस हैं, तो जंग हुई है वहां पे, अनएक्सप्लोडेड बॉम्ब्स पड़े हैं। जब आप ऑपरेशन कर रहे होते हैं तो जो हमारा साथी शहीद होता है उसकी बॉडी को भी हम छोड़ जाते हैं निशान लगा के कि पहले ऑपरेशन कर लें, फिर बाद में इसको हम देखेंगे। अपने साथी से ज्यादा कोई चीज कीमती होती है? जो आपके साथ लड़ रहा है जंग में, ऑपरेशन में, अगर वो शहीद हो जाए तो हमारी प्रायोरिटी उसको उठाना नहीं होती, हमारी प्रायोरिटी ऑपरेशन कामयाब करना होती है। तो जब अनएक्सप्लोडेड बॉम्ब, वहां इतनी जंग हुई है 20 साल की ये और 20 साल उससे पहले भी, अब हमें वहां पे लिबर्टी ऑफ एक्शन मिला कि हम उस अनएक्सप्लोडेड बॉम्ब्स को क्लियर कर सकें। तो इसमें तो कोई शक ही नहीं था, जेन्युइन डिमांड थी, उस पर हमने काम भी किया। 48 टीम्स लगाई। उस 48 इंजीनियर्स की टीम ने तकरीबन 45% जो एरिया है उसको माइन से क्लियर कर दिया। जो फौज है वो उस एरिया को क्लियर करने जाती है, वो एरियाज मार्क्ड हैं, और उसको लोकल बताया भी गया है कि जी इस इलाके में आप खुले ना फिरें, इधर अनएक्सप्लोडेड बॉम्ब हो सकता है। अवेयरनेस कैंपेन भी चली, बच्चों को भी, जवानों को बताया भी गया कि जी इस तरीके से होता है, आप उसको टच ना करें, नजर आए तो हमें रिपोर्ट करें। कैजुअलिटीज बिल्कुल हुई उनकी। लेकिन इन 48 टीम्स ने जब से ये क्लियरेंस ऑपरेशन शुरू किया है, 101 कैजुअलिटीज पाक फौज की इस टीम की हुई हैं। वो कैजुअलिटीज किस लिए हुई हैं? अपना काम करते हुए हुई है ना। डिमांड भी जेन्युइन थी। जंग खत्म हुई है, जब बहाली का काम शुरू हुआ है तो उसका हिस्सा था। आप अगर प्रेशर डालेंगे तो आपके कहने पे तो नहीं हुई। आपने दूसरी इनकी डिमांड थी कि चेक पोस्ट। अब चेक पोस्ट है, वहां पे पाक फौज पाकिस्तान की फौज होती है, उसमें हम ये नहीं कहते कि ये इस सूबे का फौजी है, इस सूबे का फौजी है। 6000 हमारे शहादतें हुई हैं सिर्फ इस इन ऑपरेशंस के दौरान। 6000 से ज्यादा पाक फौज की। वो सारे फौजी किसी एक सूबे के नहीं थे। उसमें कराची का भी जवान था, सियालकोट का भी था, लियारी का भी था, कश्मीर का भी था, बलोचिस्तान का भी था। उसकी फैमिली वहां पे नहीं थी। जब उसने खैबर में शहादत दी है या खैबर में उसका बाजू गया है या वो चेक पोस्ट पे खड़ा था और धमाका हो गया था, तो उसने अपनी फैमिली की हिफाजत के लिए वो वहां पे नहीं खड़ा था। लेकिन हिफाजत, जो ये सो कॉल्ड पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट की बात करते हैं, किधर थे ये लोग उस वक्त जब इनके गले कट रहे थे और वहां पे फुटबॉल खेला जा रहा था? तो किधर थे ये? मोहसिन दावड़ साहब, अली वजीर साहब, मंजूर पश्तीन साहब किधर थे? जरा पूछे इनसे। उस वक्त तो पाक फौज ने जाके दहशतगर्दों से लड़ाई की थी और उनको वहां से निकाला था। आज जब हालात ठीक हो गए हैं, जब डेवलपमेंट का काम शुरू हो गया है, जब बहाली का काम शुरू हो गया है, तो तहफ़्फ़ुज़ की बात आगे करूंगा, इसके ऊपर मैं आगे जाके बात। तीसरी इनकी डिमांड थी मिसिंग पर्सन्स की। ये लिस्ट लेके आए इनिशली 8000 की, 7000 की। मैंने पिछली प्रेस कॉन्फ्रेंस में आपको तफसील बताई कि जंग से फारग होकर फिर ये चीजें इन पे तवज्जो आती है। उस पर बहुत काम हुआ। हामिद मीर साहब यहाँ बैठे हैं, इनके साथ बड़ी दफा मैंने शेयर किया। जो लीगल तरीके से जो कमीशन बना, जो डेली बेसिस पे उनकी बातचीत सुनता है, जजेस लगे हुए हैं, वो लिस्ट अभी कम होके नियर 2500 केसेस रह गए हैं जो कि रिजॉल्व नहीं हुए। उस सिलसिले में भी मेरा उनसे एक सवाल है, मैं आपसे बात करूंगा। अब
یہ 3 ڈیمانڈ جو ہیں ہم نے ہمیشہ کہا جی کہ آپ کی ڈیمانڈیں ان کی نہیں ہیں، نہ ہی تکلیفیں ان کی ہیں. ڈیمانڈیں اور تکلیفیں جو ہیں ان ہمارے پٹھان بھائیوں کی ہیں جو اس جگہ کے رہنے والے ہیں، دن رات وہاں رہتے ہیں. یہ تو وہاں رہتے بھی نہیں ہیں. اور ہم فوج سے زیادہ کس کی خواہش ہوگی کہ وہاں پہ ریسٹوریشن ہو، ڈیولپمنٹ ہو، روزگار واپس آئے، لوگ وہاں پہ خوش رہیں. ان کی پرابلم جو وہاں لوکل لوگ رہ رہے ہیں ان کی پرابلم جینون ہے. میرے ان سے کچھ سوال ہیں، میں آپ کے سامنے وہ پیش کرتا ہوں. سیکیورٹی اداروں کے ان سے سوال ہیں. ان کی سائٹ پہ چندے کی تفصیل دی گئی ہے جی کہ ہمارے پاس ہم فنڈ اکٹھا کرتے ہیں جی، ہم دبئی سے، سعودی عرب سے، جہاں بھی پٹھان ہیں ہم ان سے کہتے ہیں جی پیسے دیں، ہمارے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے. ان سے میں پوچھتا ہوں کہ جو آپ نے ادھر تفصیل دی ہوئی ہے سائٹ کے اوپر، اس سے بہت زیادہ پیسہ آپ کے پاس اکٹھا ہوا ہے. ذرا بتائیں آپ کو کہ کتنا پیسہ ہے ان کے پاس. وی ہیو دی ڈیٹیلز. آپ کو یہ پہلے بتائیں کہ کتنا پیسہ ہے ان کے پاس اور یہ رقم کتنی ہے اور کہاں سے آئی ہے. فائنانسز سے متعلق 22 مارچ 2018 کو این ڈی ایس نے ان کو احتجاج جاری رکھنے کے لیے کتنے پیسے دیے، کہاں دیے اور وہ کہاں ہے. پہلے میں ان سے پوچھتا ہوں، پھر آپ کے ساتھ بھی انشاءاللہ. اسلام آباد میں دھرنے کے لیے جو سب سے پہلا ان کا دھرنا تھا، اس کے لیے راہ نے ان کو کتنے پیسے دیے، کس طریقے سے پہنچے اور کہاں انہوں نے استعمال کیے. 8 اپریل 2018 کو جو کندھار میں انڈین کونسلیٹ ہے، اس میں منظور پشتین کا کون سا رشتہ دار تھا جو اس کونسلیٹ میں گیا، اس سے ملاقات ہوئی، اور ساتھ ایک دوست بھی تھا، کتنے پیسے دیے اور وہ پاکستان کیسے آئے. 8 مئی 2018 کو جو جلال آباد کا انڈین کونسلیٹ ہے، اس نے تورخم پہ جو پروٹیسٹ ریلی تھی اس کے لیے کتنے پیسے دیے اور کہاں ہیں وہ پیسے اور کس طریقے سے آئے. محمد اسماعیل بون زوندون ٹی وی کا پی ٹی ایم سے کیا تعلق ہے، یہ بھی بتائیں. اور مئی 2018 میں انڈین ڈپلومیٹس نے کتنے ڈالر دیے، کس لیے دیے اور کیسے آپ تک پہنچے. حوالہ ہنڈی کے ذریعے افغانستان اور دبئی سے کتنا پیسہ آ رہا ہے یہ بتائیں ذرا. حاجی میر افغان صافی کابل میں، سلیم صافی نہیں، حاجی میر افغان صافی کابل میں اور نصیب زادران دبئی میں، ان دونوں کا آپ لوگوں کے ساتھ کیا تعلق ہے؟ کیا وہ آپ کو سپورٹ کرتے ہیں؟ کیسے کرتے ہیں؟ 31 مارچ 2019 کو ارمان لونی کے چہلم اور پشاور کے جلسے کے لیے این ڈی ایس نے آپ کو کتنے پیسے دیے، کیسے آپ کے پاس پہنچے اور کیسے آپ نے استعمال کیے. یہ تو فائنینسز کے لیے. یہ لر اور بر سے کیا تعلق ہے ان کا؟ بات تو 3 ڈیمانڈز کی ہو رہی تھی نا، مائنز کی، مسنگ پرسنز کی اور چیک پوسٹوں کی. لر اور بر کا نعرہ کیسے لگتا ہے؟ اس سے کیا تعلق ہے؟ اور مشل خان ٹکر کینیڈا سے کابل کیوں آیا ہے؟ اور پی ٹی ایم سے اور بلوچ جو لید کی پسند ہے ان کے ساتھ ان کا کیا کنیکشن ہے؟ اس بات کا بھی جواب دیں. ایس پی طاہر داور شہید ہوتے ہیں افغانستان میں. حکومت افغانستان سے ان کی ڈیڈ باڈی کی واپسی کے لیے بات چیت کر رہی ہے اور ایک پروسیجر ہے. آپ کس کیپیسٹی میں ادھر بات کر رہے ہیں کہ جی ہمیں ڈیڈ باڈی دینی ہے، قبیلے کے لیول پہ دینی ہے؟ یہ حکومت کا کام ہے، 2 ملکوں کے درمیان، یہ آپ کا ذاتی کام ہے. کیوں منع کیا گیا کہ یہ باڈی جو ہے وہ حکومتی نمائندوں کو نہیں دینی؟ پاکستان کے ایم این اے نا، آپ کے اوپر پاکستان کا قانون لاگو ہوتا ہے. آپ کیسے زبردستی بارڈر کراس کر کے افغانستان جا سکتے ہیں اور ساتھ لوگوں کو بھی لے کے جائیں؟ کون سا قانون آپ کو اجازت دیتا ہے کہ آپ اشتعال انگیزی کرائیں، لوگوں کو پکڑیں، ایک جلوس بنائیں اور کہیں جی میں نے آج افغانستان جانا ہے، اور وہاں جا کے لوگوں کو اشتعال دلائیں؟ اور جو اس علاقے میں حکومت یا فوج کے سپورٹ میں بولتا ہے وہ مارا جاتا ہے. کیوں مارا جاتا ہے؟ وہی بندہ جو فوج کی سپورٹ میں بولتا ہے وہ کیوں مارا جاتا ہے وہاں پہ؟ ٹی ٹی پی کا امیر مفتی نور ولی
وہ پی ٹی ایم اور ٹی ٹی ایم کو کہتا ہے جی ایک چیز ہے, ٹی ٹی پی آپ کے حق میں کیوں بیان دیتی ہے؟ ٹی ٹی پی کے خلاف تو ہم نے آپریشن کیے, اس کے خلاف جنگ کرتے ہوئے ہمارے اتنے شہری, اتنے فوجی شہید ہوئے ہیں, زخمی ہوئے ہیں, تو ان کا اور آپ کا نیریٹو ایک کیوں بنتا ہے؟ آپ کے حق میں بیان دیتے ہیں. میں نے فائنینسز کی بات کی, چلیں جتنا بھی فگر ہے, آپ نے آواز اٹھائی کہ وہاں کے لوگوں کو تکلیفیں, وہاں کے لوگوں کی ڈیولپمنٹ ہونی چاہیے. اگر آپ نے اتنا پیسہ اکٹھا کر ہی لیا ہے اور وہ جائز طریقے سے بھی آپ نے چلیں جی پوری دنیا کے لوگوں سے آپ نے چندہ اکٹھا کر لیا ہے, تو سب سے بہتر استعمال تو اس کا یہ ہے کہ آپ جو جہاں پہ ضرورت ہے وہاں پیسہ لگا کے ڈیولپمنٹ ورک کریں. آپ پیسہ اکٹھا کرتے ہیں اور جلسہ کرتے ہیں کوئٹہ میں, جلسہ کرتے ہیں لاہور میں, باہر ملک سے آپ 10-15 بندوں کو اکٹھا کرا کے پاکستان کے خلاف نعرے لگواتے ہیں, تو آپ وہ پیسہ جو آپ کے پاس ابھی بھی ہے تو آپ کیوں نہیں خرچ کرتے؟ کوئی اچھے کام پہ خرچ ہو جائے گا. اور کتنے دن آپ عوام کے ساتھ رہتے ہیں وہاں پہ؟ پھر آپ ملک سے باہر جاتے ہیں, اچھی بات ہے, آپ کا حق ہے جانا. آپ جا کے ہر اس بندے سے کیوں ملتے ہیں جو پاکستان اور پاکستان کی افواج کے خلاف بات کرتا ہے؟ کبھی کسی ایسے بندے سے ملے ہیں جس نے آپ کو یہ بتانے جو حکومت پاکستان اور ریاست پاکستان اور فوج پاکستان کے حق میں بولتا ہو؟ ہر وہ بندہ جو ہمارے خلاف بولتا ہے اور وہ باہر ہی رہتا ہے, میں نام نہیں لینا چاہتا, آپ ان کے ساتھ ملتے ہیں, ان کے ساتھ بیٹھتے ہیں. لورا لائی میں ارمان لونی کی ان کی وفات ہو گئی. 800 بچے امتحان دینے کے لیے بیٹھے تھے پولیس میں انٹری کے, ادھر دہشت گردوں نے حملہ کیا, 10 پولیس اور ایف سی کے جو جوان تھے اس میں شہید ہوئے. ان کا نماز جنازہ ہوا. ان کا نماز جنازہ پڑھنے تو نہیں آپ گئے کہ انہوں نے 800 بچوں کی جان بچائی ہے. ان 10 کا جنازہ آپ نے نہیں پڑھا, نہ ہی افغانستان میں ان کے غائبانہ نماز جنازہ ہوئے. ارمان لونی جب اس کی وفات ہوئی تو آپ نے اسٹریٹ الزام لگا دیا کہ جی اس کو تو پولیس اور فوج نے پتہ نہیں یہاں پہ بٹ مارا, یہاں پہ زخم تھا, وہاں پہ زخم تھا. پھر اس کا جنازہ پڑھنے کے لیے آپ جلوس کی شکل میں اتنی تکلیف کر کے وہاں گئے, تو ان فوجیوں کا بھی جنازہ پڑھ دینا تھا. اور پھر پوسٹ مارٹم رپورٹ اس کی آئی جو کلیئرلی کہتی ہے کہ کرونک پیشنٹ تھا ہارٹ کا, اور ہارٹ فیلئر سے اس کی موت واقع ہوئی ہے. پھر کوئی بات نہیں. ارمان لونی کی جب ڈیتھ ہوتی ہے تو افغان پریزیڈنٹ اس کے اوپر سٹیٹمنٹ دیتے ہیں, اس کو آپ اکنالج کرتے ہیں, اس کو آپ کہتے ہیں جی کہ بہت مہربانی آپ نے ہمارے بندے کی جو کلنگ کی ہے فوج نے اس کے اوپر آپ کا بڑا شکریہ. ہمارے وزیر اعظم ان کو کوئی تجویز دیتے ہیں بینگ پارٹ آف دی ریکنسیلیشن پروسیس, تو آپ ان کے خلاف بیان دیتے ہیں. آپ ریاست پاکستان کا حصہ ہیں یا افغانستان کا حصہ ہیں؟ آپ پاکستان کی پالیسی پہ چلیں گے یا افغانستان کی پالیسی پہ چلیں گے؟ دہشت گردی کے خلاف جو آپریشن ہے, میں نے آپ کو بتایا کہ ان کے جو ڈیمانڈس تھیں اس کے اوپر کام ہو رہا ہے, اور ریاست کی ذمہ داری ریاست ماں ہوتی ہے. آپ فوج سے کس بدلے کی بات کر رہے ہیں کہ ہم بدلہ لیں گے, ہم لٹا دیں گے؟ آپ لٹا سکتے ہیں فوج کو؟ Nobody can fight the state. اگر آرمی چیف نے پہلے دن یہ بات نہ کی ہوتی کہ بیٹا ان کے ساتھ پیار سے ڈیل کرنا ہے. ایشو یہ ہے کہ جن لوگوں کو آپ ورگلا رہے ہیں ہمیں ان کا خیال ہے, ان کی پریشانیوں کا, ان کے جو دکھ ہے ان کا احساس ہے, ورنہ آپ کو ڈیل کرنا کوئی مشکل کام نہیں ہے. جب آپریشن نہیں ہو رہا تھا وٹ ایور ریزنز, آپ کو ایک کنسنسس چاہیے تھا, تیاری چاہیے تھی, تب یہ سب کہہ رہے تھے جی آپریشن کریں آپریشن کریں. اب جب آپریشن ہو گیا تو کہہ رہے ہیں جی آپریشن کیوں کیا ہے؟ یا آپ تب غلط تھے یا آپ اب غلط ہیں. آپ ہتھیار ساتھ لیں, وانا میں فورسڈ انٹری کریں اور وہاں جا کے لوگوں کو دھمکیاں دیں کہ جی جو فوج کے حق میں بات کرے گا اس کا گھر گرا دیں گے. آپ نے سنی ہے یہ باتیں؟ آپ سب سے میری بات یہ ہے کہ پی ٹی ایم جن لوگوں کے پرابلمز کو بنیاد بنا کے کام کر رہی ہے
ان پرابلمس میں نے آپ کو بتایا کیا پروگرس ہوئی. ہم جو وہاں کی عوام ہے اس کے لیے ہر کام کرنا چاہتے ہیں, لیکن یہ جو لوگوں کے ہاتھ میں کھیل رہے ہیں, the time is up. The time is up. لیکن آرمی چیف کی جو ہدایت ہے اس پہ پورا عمل ہوگا. لوگوں کو کسی قسم کی کوئی تکلیف نہیں ہوگی اور نہ ہی کوئی غیر قانونی راستہ اختیار کیا جائے گا. ہر کام قانون کے طریقے سے ہوگا اور آپ نے جتنی لبرٹی لینی تھی وہ آپ نے لے لی. آخری بات جو میں ان سے متعلق کہنا چاہتا ہوں, آپ نے مسنگ پرسن کی لسٹ دے دی ہے, اس کے اوپر پروگرس بھی آپ کو بتا دی. میری آپ سے ہی ریکویسٹ ہے ذرا مجھے ایک لسٹ دیں کہ جو ٹی ٹی پی کی مین پاور افغانستان میں بیٹھی ہے, وٹ ایور اسٹرینتھ 2000 3000 4000 ہے نا ان کی مین پاور, مجھے ان کی لسٹ دے دیں تاکہ میں کمپیئر کر لوں کہ جو مسنگ پرسن کی آپ نے لسٹ ہمیں دی ہے ان میں سے کوئی بندہ اس میں شامل نہیں ہے. اور پھر جتنی بھی ان کی تعداد ہے افغانستان میں ٹی ٹی پی کے فلیگ کے نیچے, پھر ہم ڈھونڈیں گے کہ جو باقی مسنگ پرسنز ہیں وہ کہاں گئے. اس کے علاوہ بہت ساری دوسری بھی تنظیمیں ہیں جو بہت ساری جگہوں پہ لڑائی ہو رہی ہے اور اس میں دوسرے ملکوں کے لوگ بھی شامل ہیں. ان کی بھی لسٹیں لا دیں. صرف پاکستانیوں کی اگر ہیں, ہو سکتا ہے کوئی بھی نہ ہو سکتا کچھ ہوں, تو آپ سے میری ریکویسٹ ہے, آپ کے چونکہ بڑے ریسورسز ہیں, وہ لسٹیں مجھے پیش کر دیں تاکہ ہم اپنے مسنگ پرسنز کو ڈھونڈنے میں کامیاب ہو جائیں. میری پشتو اتنی اچھی نہیں ہے, لیکن چونکہ جو ہمارے پٹھان بھائی ہیں بہت سارے کچھ کو کم اردو سمجھ آتی ہے, تو میں تھوڑا سا پیغام ان کے ساتھ میں شیئر کرنا چاہتا ہوں. پما گرانو قدر منو پختانو زما خوائندہ میندو مشرانو او کشرانو ٹولو نا اول دا زڑا دا مینی نا تاسو ٹولو تا سلام کول گواڑم. زبطور پاک فوج دا نمائندہ پا حیثیت تاسو ٹولو تا صرف یو پیغام در کول گواڑم. ہاگا دا چے پاک فوج ستاسو دے سنگا چے دا ملک پاکستان زمون دا ٹولو یو شان دے کا پاکستان خوشحالہ او آباد بھی نو مونگ ٹول باشمول پختانہ باہم آباد بھی. آؤ کا خدای ماں کا پاکستان تا سوک نقصان رساوی نوخاگا دا ٹول پاکستان باشمول پختانو نقصان دے. تاسو تا پتہ دے جیسا خلق تاسو دا بل پاوے نہ دا پاکستان آو دا دے اداروں خلاف کول گواڑی. زیادہ ویل گواڑم چے مملکت پاکستان تاستاسو دا قربانو بالکل احساس تا. آو پدے سلسلہ کے شپا اوراز مسلسل کوشش کبھی جیستاسو تکلیفونا ختم کی. آو زا تاسو لا تسلی در کول گواڑم چے پاک فوز بخاگا وخطا پورے پہ آرام نہ کینی سو پورے چیستاسو مسئلے نہ دی ختم شوی. خومنگ ستاسو نہ ہم ہیلا لرو چے تاسو با ددوئی خباروں کے ناراضی بلکہ دادا سے ملک خلاف قوتونو مخ نوے باکوئی. آؤ دا پاکستان مضبوط کوالو کے با خپلا حصہ اچھوئی. تھینک یو ویری مچ. میں نے آج بہت لمبی باتیں کی ہیں, اتنا میں بولتا نہیں ہوں, لیکن میں آپ سے تھوڑے سوال لوں گا آج تاکہ آپ سے بات چیت ہو سکے. جی Sir, thank you very much for very illuminating talk. میرے دو issues جو ہے, although you were talking about PTM right now, but I had a question regarding law and order situation in the country. آپ نے خاص طور پہ بات کی دہشت گردی کی, اور ابھی ریسنٹلی کچھ فنومینا ایسا ہوا ہے جس کے اندر داعش کا نام ہمارے پورے خطے میں آ رہا ہے. اور سوال یہ بنتا ہے کہ پہلے تو ہم نے کہا تھا کہ داعش جو ہے وہ ہمارے ریجن میں نہیں ہے, کم از کم ملک میں نہیں ہے.
لیکن اب جو ہے سری لنکا میں بھی نام آیا, پاکستان میں بھی, اور زلمہ خلیل زاد صاحب بھی آج کہہ رہے تھے کہ جو ہے غالباً داعش علاقے میں ہے اور اس کا خطرہ ہو سکتا ہے. دوسرا سر, گولڈ سمتھ لائن کے اوپر خاص طور پہ پاکستان اور ایران کے جو بارڈر ہے اس کے کنسرن میں ملاقات ہوئی پرائم منسٹر کی وہاں جا کے, اور کیونکہ اور مارا بھی ہو چکا ہے, اس طرح کے اور واقعات ہیں, تو یہ جو موڈیلٹیز ہیں ذرا اس کو بھی ایکسپینڈ کر دیں گے, بتا دیں گے کہ ریپڈ ریئیکشن فورس ہے کیا ہے, کیسے ہوگا. تھینک یو. دیکھیں, میں نے آپ سے کہا کہ پاکستان میں اس وقت کسی بھی ٹیررسٹ آرگنائزیشن کا آرگنائزڈ انفراسٹرکچر نہیں, لیکن اگر آپ یہ کہیں کہ پاکستان میں بالکل ٹیررسٹ کی یا ٹیررزم کی موجودگی نہیں ہے تو دس ول بی رانگ. ابھی ہم نے بہت کام کرنا ہے. اب پاکستان کا اندر میں نے پوری آپ کو تفصیل بتائی کہ پاک افغان بارڈر پہ ان کی سینکچریز تھیں, ٹریننگ کیمپس تھے, وہ ہم نے بڑی محنت سے خراب کر دی. 2.7 ملین افغان ریفیوجیز پاکستان میں, اگر 1% بھی ان کے فیسیلیٹیٹر اور بیٹرز ہوں اور کسی بھی تنظیم کے ساتھ ملنا چاہیں, نرسری ان کو اویلیبل ہے, تو ایک تو یہ ہے کہ ان کی واپسی کے لیے بھی بہت ضروری ہے. اس کے بعد جتنی دہشت گرد تنظیموں کو فرسٹ ایئر کو لیٹ سے آپ نے مار دیا, ایلیمینیٹ کر دیا, وہ افغانستان چلے گئے, ان کے کچھ نہ کچھ ٹریسز سیکنڈ ٹیئر یا تھرڈ ٹیئر جو کہ فیسیلیٹیٹر کے روپ میں تھے یا بیٹرز کے روپ میں تھے, افیکٹو نہیں تھے, لیکن وہ معاف کر کے کسی افغان ریفیوجی کیمپ میں ہوں یا کسی اور مین لینڈ پاکستان میں ہوں, وہ ایک تنظیم سے بینڈ ویگن چینج کر کے دوسرے میں چلے جائیں. کل تک وہ ٹی ٹی پی کے لیے نام بولتا تھا, آج وہ کہ جی میں آئی ایس آئی ایس کا بن گیا ہوں. تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آئی ایس آئی ایس کا پاکستان میں وجود آ گیا. بینڈ ویگن یہ دے کیپ سوئچنگ ایٹ ٹیکٹیکل لیول. تو پاکستان میں ہماری سیکورٹی فورسز کی بھرپور کوشش ہے کہ کوئی ایسا سیٹ اپ ان کا آرگنائز اسٹیبلش نہ ہو سکے, اور انشاءاللہ نام ہونے دیں گے. اور ان کے جو فیسیلیٹیٹر بیٹرز ہیں رد الفساد کے ذریعے, میں نے آپ کو بتایا کہ ان کو ہم کنٹرول کر رہے ہیں. یس, سری لنکا میں ہوا ہے, اس کا لنکیج نکلا. آپ نے یہ بھی دیکھا ہوگا کہ بہت شور کرتے تھے یہ کہ جی پاکستان پاکستان, کہیں دھماکہ ہوتا تھا ہم سوچتے تھے کہ پاکستان نہ آ جائے. تو اب تو آپ کی طرف انگلیاں اٹھ رہی ہیں اور آئندہ اور بھی ثبوت ملیں گے, اس کا جواب دیں گے. ایران کے بارے میں آپ نے بات کی, میں نے آپ سے پہلے بھی پچھلی پریس کانفرنس میں کہا تھا کہ یو کین ناٹ ایکویٹ پاک افغان بارڈر وتھ پاک ایران بارڈر. افغانستان کی ایک 40 سال کی ہسٹری ہے, اس میں بہت ساری جنگ ہوئی ہے, بہت ساری آرگنائزیشنز تھیں, سوئچ ہوئیں, ادھر سیکورٹی فورسز نہیں تھیں. 20 سال لگا کے آپ نے امن کیا ہے, ابھی فینس لگا رہے ہیں, چیزیں بہتر ہو جائیں گی. 909 کلومیٹر کی ہماری ایران کے ساتھ بارڈر ہے, اور یہ ایک فرینڈلی بارڈر ہے. بلکہ جب آرمی چیف وہاں گئے تھے تو وہ بارڈر آف پیس کا نام دیا ایرانی پریزیڈنٹ نے, اور پاکستان کے آرمی چیف کی جب ملاقات ہوئی تھی. اب جب اس 909 کلومیٹر بارڈر کے اوپر آپ کی سیکیورٹی کی پریزنس نہیں ہے, کیونکہ خطرہ نہیں ہے, آپ کی فینس نہیں ہے وہاں پہ, تو جب آپ نے پاک افغان بارڈر کو مکمل سیل کرنے کی کوشش شروع کر دی تو وہ ٹرائیورس کر کے بعض اوقات زوب کے علاقے سے بھی اندر آتے. تو اب ہم اس بارڈر کو بھی بائی لیٹرل کوآرڈینیشن کے ذریعے, جوائنٹنس کی بات نہیں کر رہے, بائی لیٹرل کوآرڈینیشن کے لیے ایسا میکنزم ان پلیس کر رہے ہیں کہ کہیں پہ فینس ہوگی, کہیں پہ پوسٹ ہوگی, جن کے بائی لیٹرل کوآرڈینیشن ہوگی, تاکہ وہ دہشت گرد جو میں بھی افغانستان کو ابھی پاک افغان بارڈر کو استعمال نہیں کر سکتے تو وہ ٹریورس کر کے یہ بارڈر استعمال کر لیں. تو جب آپ کی پریزنس نہیں ہوتی اور وہاں پہ دہشت گرد اس بارڈر کو پورس ہونے کی وجہ سے, فری ہونے کی وجہ سے استعمال کر لیتے ہیں, تو اس کو روکنے کے لیے ایران کے ساتھ ہماری بڑی اچھی کوآرڈینیشن چل رہی ہے. بہت اچھی ان کے ساتھ ٹرمز آف ریفرنسز بھی ہو گئے ہیں, کوآپریشن بھی چل رہا ہے, اور ہم امید کرتے ہیں کہ انشاءاللہ پاک ایران بارڈر جیسا کہ پلیج کیا گیا ہے کہ اٹ ول بی بارڈر آف پیس, ویسا رہے گا. دونوں اسٹیٹس کے درمیان کوئی ایسا ایشو نہیں ہے جی کہ یہاں سے دہشت گردی اسپانسرڈ ہو رہی ہے. جی تھینک یو. جی حامد میر صاحب پلیز بیٹھ کے. اچھا, بہت شکریہ. میں نے 2 سوال کرنے ہیں, لیکن پہلے ایک شکریہ ادا کرنا ہے کیونکہ شکریہ کا تعلق سوال کے ساتھ ہے. جی شکریہ میں نے آپ کا یہ ادا کرنا ہے کہ بہت عرصے سے پاکستان میں جو ڈیموکریٹک فورسز تھیں اور جو آزادی پسند صحافی تھے, وہ یہ بات زور دے کے کہتے تھے کہ اگر 1971 میں پاکستان کا میڈیا آزاد ہوتا تو شاید پاکستان جو ہے وہ نہ ٹوٹتا. تو آج آپ نے بڑے کھلے الفاظ میں وہ جو ایک ہمارا نیریٹو تھا اس کو آپ نے انڈورس کیا ہے. جی. تو آپ کا بہت شکریہ کہ آپ نے بڑے کھلے الفاظ میں. میں تو کیونکہ سوری درمیان میں بات ہو رہی ہے,
میں اپنے میڈیا کا جتنا شکریہ ادا کروں کام ہے. SDGISPR, آئی ایم ٹیلنگ یو, آئی ایم اسپیکنگ مائی ہارٹ آؤٹ. لوگ کہتے ہیں کہ میڈیا پہ شاید DGISPR یا فوج ہی سارا کنٹرول کرتی ہے, اور میں یہاں کھڑے ہو کے بڑی دفعہ کہا ہے آپ سب سے زیادہ بات کرتے ہیں. کیا آج تک کوئی کہہ دے, کوئی اینکر, کہ جی یہ بات کرنے سے منع کیا گیا ہے, یہ بات کرنے کے لیے کہا گیا ہے؟ ڈسکشن ضرور ہوتی ہے. میں آپ کو اپنا لاجک دے دوں گا, اگر آپ اس سے کنونس ہوتے ہیں تو پلیز بات کریں. جی تھینک یو. آپ کا شکریہ ادا کر کے ٹھیک. کہ آپ نے کہا کہ اگر 1971 میں میڈیا آزاد ہوتا تو پاکستان نہ ٹوٹتا. بالکل, آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں, اور آپ وہی بات کر رہے ہیں جو ڈیموکریٹک فورسز اور ہم عرصہ دراز سے کہہ رہے ہیں. تو اس کے ساتھ شکریہ کے ساتھ سوال اب میرا یہ ہے کہ یہ جو ابھی آپ نے جو سوالات کیے ہیں PTM والوں سے, بڑے ویلڈ سوالات ہیں. جی وہ مسنگ پرسنس کی بات کرتے ہیں, اور مسنگ پرسنس کا مسئلہ صرف خیبر پختونخوا میں نہیں ہے, بلوچستان میں بھی ہے اور بھی جگہوں پہ ہے. اور انہوں نے 2018 میں یہ بات کرنی شروع کی ہے. بہت سے لوگ 2005 سے 2006 سے یہ بات کر رہے ہیں. تو جو آپ نے سوالات کیے ہیں, تو کیا یہ مناسب نہیں ہے کہ جو PTM کی لیڈرشپ ہے اس کو الیکٹرانک میڈیا پر بلایا جائے اور ان سے یہ سوالات کیے جائیں, تاکہ وہ جو یہ الزام لگاتے ہیں کہ DGISPR جو ہیں وہ میڈیا پہ ہمیں کوریج نہیں ملنے دیتے اور ہم پہ بڑی پابندیاں لگائی ہوئی ہیں, تو جو سوالات آپ نے کیے ہیں ان کو اگر ہم بلائیں اور ان سے پوچھیں تو ان کے پاس جواب ہوگا. کیونکہ جس آپ نے دھرنے کا ذکر کیا اسلام آباد والے PTM کے دھرنے کا پچھلے سال والا, جس میں آپ نے کہا کہ را نے اس کی فنڈنگ کی تھی, تو اس دھرنے میں تو میں بھی گیا تھا اور عمران خان صاحب بھی گئے تھے, جی. اور منظور پشتین صاحب نے ہی مجھے بھی اور عمران خان صاحب کو بلایا تھا, اور ہم تو نقیب اللہ محسود کے قاتلوں کی گرفتاری کا مطالبہ کرتے ہیں. پہلا سوال یہ ہے. جی میں پہلے کا جواب دیتا ہوں, مجھے بھول جائیں گے جواب. دوسرا میں چھوٹا سا ہے, جی. جو آپ نے شروع میں کہا کہ جو نوشہرہ میں برگیڈ ہیڈ کوارٹر پر حملہ ہوا اور آپ انڈیا سے پوچھ رہے ہیں, ذرا بتائیں وہاں پہ کون کون موجود تھا. ٹھیک. تو کیا یہ درست ہے کہ وہاں پہ انڈین آرمی چیف بھی موجود جی تھے؟ ٹھیک. تھینک یو حامد میر صاحب. مجھے پتا ہے کہ مسنگ پرسنس کے ساتھ آپ کا ایک دلی لگاؤ ہے, ہمارا بھی اتنا ہی لگاؤ ہے. ہمارا دل نہیں کرتا کہ کوئی بھی بندہ مسنگ ہو. جب جنگ ہوتی ہے تو اس میں بہت سارے کام کرنے پڑتے ہیں. کہتے ہیں نا ایوری تھنگ از فیئر ان لو اینڈ وار. جنگ بڑی رتھلیس ہوتی ہے, اور افواج پاکستان یا جو بھی سیکورٹی کے ادارے ہیں اس کو فرض سمجھ کے لڑتے ہیں. کچھ ذاتی جنگ نہیں ہوتی ان کی. میں نے ایک تو آپ کو ریفرنس دیا کہ مسنگ پرسن صرف وہ نہیں ہیں جو یہ کہتے ہیں. مجھے لسٹ دے دیں, آپ بھی چلے ملتے جلتے ہیں, تو ذرا TTP کہیں کہ اپنے ان لوگوں کی لسٹ دے دیں تاکہ ہم مسنگ پرسن کو کلیئر کر لیں. اور اس پہ بات پہ کام بھی بہت ہو رہا ہے. PTM کے جلسے میں آپ گئے, پرائم منسٹر صاحب بھی اس وقت پرائم منسٹر نہیں تھے گئے, تو جانے پہ تو کوئی آپ کو تو نہیں پتا کہ ارینجمنٹ کے لیے پیسے کہاں سے آئے ہیں. آپ کو ابھی بھی نہیں پتا. اگر آپ کو پتا ہوتا آپ نہ جاتے. ان کا ایجنڈا تو بالکل اچھا ہے. پرائم منسٹر صاحب نے بھی یہی کہا کہ ان کی جن باتوں کو بنیاد بنا کے یہ شو کر رہے ہیں وہ باتوں تو ہم خود کر رہے ہیں, لیکن یہ جو آج میں نے کوشچن ریز کیے ہیں یہ تو لوگوں کو نہیں پتا. اور یہ میں نے اس لیے کیونکہ میں نے کہا تھا کہ پلیز ڈونٹ کراس دی لائنس. آپ لائن کراس کریں گے تو ہمیں جو یہ زبان استعمال کرتے ہیں ان سے بات چیت آپ میڈیا پہ کھل کے ہو سکتی ہے, لیکن پہلے آپ یہ سوشل میڈیا پہ نعرہ بازی کرتے ہیں. ان کی ٹویٹس آپ دیکھیں, آپ ان MNAs کی ٹویٹس اٹھا کے دیکھ لیں. کیا کوئی ذمہ دار شخص اس قسم کی بات چیت کر سکتا ہے اپنی فوج کے خلاف؟ پھر آئین ہے, پھر جب ہم آئین کو امپلیمنٹ کریں گے تو پھر لوگ کہیں گے جی کہ دیکھیں یہ تو سختی ہو رہی ہے. یہ جو آپ بات چیت ان کے جواب کی بات کر رہے ہیں, سوال میں نے ان سے پوچھے ہیں, سوالوں کا جواب میں قانونی طریقے سے ہم لیں گے, قانون کے تحت. میڈیا پہ ڈیبیٹ نہیں کرائیں گے. آپ میڈیا پہ ڈیبیٹ, اس پہ بھی میری آپ سے جوابی ریکویسٹ ہے. اور بات لمبی ہو رہی ہے, آج پریس کانفرنس بھی لمبی ہو گئی ہے. میری میڈیا کے تمام اینکر سے بات چیت ہوتی ہے, ان کے میڈیا اونر سے بھی بات ہوتی ہے. آج میں کھل کے عوام کے سامنے آپ سے بات کرتا ہوں. میں نے میڈیا کی تعریف کی ہے اور میں دل سے میڈیا کے ساتھ ہوں. میڈیا نے بہت رول پلے کیا ہے, اس سے بھی بہتر رول ہو سکتا ہے. میں نے ان سب سے بات کی کہ آپ 7 days a week شوز کرتے ہیں, ایک دن مجھے دے دیں. آپ 6 days a week شو کریں کنٹمپریری کرنٹ ایشو پہ, جس پہ مرضی کریں. آپ 7 بجے سے لے کے 12 بجے تک 43 نیوز چینلز, اینکرز, گیسٹ, ایک ہی موضوع پہ بات آپ کوئی بھی لگا لیں. میں نے کہا ایک دن مجھے دے دیں, میں ٹاپک سجیسٹ کرتا ہوں, اس ٹاپک پہ آپ بات کریں.
गेस्ट जो है उस सब्जेक्ट का एक्सपर्ट बुलाएं. मिलिट्री कोर्ट्स बने थे, जुडिशल रिफॉर्म्स होने थे, आप जुडिशल रिफॉर्म्स के ऊपर टॉक शो करें, बुलाएं पुराने चीफ जस्टिस को, उनका एक्सपीरियंस ज़हन में सामने रखें, सजेस्ट करें हुकूमत को कि कैसे जुडिशल रिफॉर्म्स होने चाहिए. एजुकेशन की मैंने इतनी बात की है, प्लीज आप पुराने एजुकेशन एक्सपर्ट्स को बुलाएं, उस 1 घंटे में एजुकेशन रिफॉर्म्स के ऊपर बात करें, सजेस्ट करें, पुलिस रिफॉर्म्स के ऊपर बात करें, सजेस्ट करें, फाटा की बहाली के ऊपर बात करें, सजेस्ट करें. आज तक नहीं हुआ. तो मीडिया के यू आर द मोस्ट पावरफुल पिलर ऑफ द स्टेट टुडे. और मैं आपको फिर आज पूरे मीडिया को शुक्रिया अदा करते हुए कहता हूं, फिर मैं अरसा दूंगा 6 महीने, तो फिर कहेंगे 6 महीने की बात की है. ट्राई करें इसे. प्रॉब्लम तो सबको पता है. 7 बजे से लेकर 12 बजे के टॉक शो में तमाम एक ही प्रॉब्लम, एवरीबॉडी इज टॉकिंग अबाउट द प्रॉब्लम. सॉल्यूशन बताएं ना. इकोनॉमी सीधी करनी है, सॉल्यूशन बताएं. और फिर इस एनवायरनमेंट में हर बंदा बोल सकता है. जो रेडी वाला है वो भी बोल सकता है, रिक्शे वाला भी बोल सकता है, तांगे वाला भी बोल सकता है, ब्यूरोक्रेट्स भी बोल सकता है, पॉलिटिशियन भी बोल सकता है. एक आर्मी चीफ है, 40 साल उन्होंने इस मुल्क के लिए एक सिस्टम के अंदर रहते हुए काम किए. सिटीजन ऑफ पाकिस्तान, ही कांट स्पीक. उसका स्पोक्स पर्सन भी यहाँ खड़ा होता है, तो आपको नहीं पता कि मैं कितना बंधा हुआ बोलता हूँ. मेरे पास वो लिबर्टी ऑफ एक्शन नहीं है कि मैं जो दिल में आए मैं रात को 1 बजे उठ के तो बोल दूं. मीडिया इज मोस्ट पावरफुल पिलर ऑफ द स्टेट. और मैंने इसको बड़े दिल से एक्नॉलेज किया है कि अगर आप होते 1971 में बताते कि जी पाक फौज ये गलतियां कर रही है, सियासतदान ये गलतियां कर रहे हैं, इंडिया ये गेम कर रहा है, आप हमारे ईयर्स एंड आइज होते तो हम करेक्शन लगाते. आज ये फिर मौका है. प्लीज बी आवर आइज एंड ईयर्स, गाइड अस based on your discussion, based on your logic, based on your analysis, guide us. ये तो हमें पता है कि लड़ाई हो गई है, ये हमें पता है धमाका हो गया है, ये हमें पता है कि चल रही है गड़बड़, तो उसके ऊपर तो कोई फायदा नहीं है. तो मैं ही रिक्वेस्ट करूंगा कि इन सवालों के जवाब हम उनसे लीगल तरीके से लेंगे, और जब इनकी जुबान सीधी हो जाएगी और जब ये एक्सपोज हो जाएंगे, आप इनको 24/7 टीवी पे रखें. क्या आप ऐसे बंदे को टीवी पे बुलाना शुरू करेंगे जो कहता है ये दहशतगर्दी है, इसके पीछे वर्दी है? उन 6000 शहीद जो हैं, जिन्होंने इस जमीन पे अपना खून बिठाया है, उनके पेरेंट्स इनसे पूछ सकते हैं कि हमारे बेटे ने तो जान दिया इस मुल्क के लिए. किस तरीके से आप कह सकते हैं? चले आप किसी इंडियन जर्नलिस्ट से पूछेगा. थैंक यू जी. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. जनरल साहब, जो शुक्रिया की रवायत चाली पड़ी है, अहमद मीर साहब ने शुक्रिया अदा किया. शुक्रिया तो नहीं, शुक्रिया अदा करने के बगैर काम आगे नहीं चलेगा. अफवाज पाकिस्तान का हम तादिल से शुक्रिया अदा करते हैं कि उन्होंने पाकिस्तान की सलमियत के लिए बहुत कुर्बानियाँ दी हैं, और आपने जो काम किया है वो कमाल का ही काम किया है. लेकिन एक्चुअल बात यह है कि आप पहले हिस्से में कुछ बातें कर गए थे कि मीडिया पे भी आप खुश हैं, सियासतदानों पे भी खुश हैं, हर एरियाज ने बड़ी मदद की पिछले एपिसोड में. लेकिन एक्चुअली ये जितने काम हैं, जितने एरियाज हैं, ये एड्रेस उस वक्त हो सकते हैं जितने तक हमारा मुल्क मुआशी तौर पे, इकोनॉमी तौर पे मजबूत नहीं होगा. डिफेंस के मामलात भी उस वक्त चल सकते हैं, और ये इकोनॉमी तौर पे उस वक्त मजबूत हो सकता है जिस वक्त तो आप कोई मैसेज ऐसा हो कि ये सारे लोग एक पेज पे हो, अनसर्टेनिटी खत्म हो. वो मुल्क में अनसर्टेनिटी खत्म नहीं होगी तो इकोनॉमी तौर पे हम मजबूत नहीं होंगे. इसका क्या जी? देखिए, ये इसमें सवाल तो कोई नहीं है, इसमें सजेशन ही जी. फौज का काम है जी, फौज का काम है आपको वो एनवायरनमेंट मुहैया करना जिसमें इकोनॉमी प्रोग्रेस कर सके. अल्लाह का बहुत शुक्र है, आपकी फौज ने बहुत बेहतरी ला दी है. अब जो काम बाकियों के करने के हैं वो बाकियों ने करने हैं इंशाल्लाह जी. ओके, प्लीज आस्क क्वेश्चन. Sir, the appeasement of these pro-PTM elements, they were the same ones who were promoting Mama Kadir
And the same gentleman just Okay, asked I'll the request question. you to ask the question. So the question is, India on one hand, Indian Prime Minister is calling for Qatl ki Raat and these sort of terms for Pakistan. And within Pakistan, these elements like PTM and Mama Qadirs and other bloats and other elements are eating our roots. And they should be eliminated. And millions of Pakistani unemployed youth. Isn't it high What is time the that question? Pakistan Army Please ask the question. employs this unemployed youth which are wasting time like cattle, and they will fight the PTMs and the BLAs and the TTPs. Okay. Isn't it high time, sir? Okay, thank you. I please. जी फ्रीहा सवाल पूछिए. Thank you. Everyone's thanking you, so I'll thank you as well for this press conference. First of all, you said we'll need a lot of money for mainstreaming the madrasas. पहले ही हमें काफ़ी constraints economically. Where do we plan to get this money from? Secondly, Prime Minister of Pakistan, उनको भी मैंने ये बात की थी, and I'm asking you the same question कि PTM को इतनी ज़्यादा पज़िराई मिलने की या थोड़ी बहुत जो भी है, बहुत बड़ी वजह ये है कि the local political leadership needs to be active there. So how do you plan to do that? The plans, the information that you are giving us is alarming, but at the same time you need a substitute for their voice. And thirdly, Prime Minister said कि if it's a Modi government, so Pakistan India के ताल्लुकात कश्मीर पे बातचीत हो सकती है. Do you think that's a possibility, considering Modi ने अपना नाम ही चौकीदार रखा है and the whole campaign is based anti-Pakistan? इसमें से कोई भी क्वेश्चन फ्रीया फ्रैंकली मेरा जवाब इस पे बनता नहीं है, लेकिन टेकिंग योर कंसर्न रिगार्डिंग इंडिया, इलेक्शन की एक एनवायरनमेंट है. इलेक्शन की एनवायरनमेंट में आप देखें वो इतने मतलब मजाक वाले बयानात भी दे देते हैं बाज़-औक़ात. तो वी आल्सो अंडरस्टैंड कि उनका एक लोकल ऑडियंस है, उनके लिए इलेक्शन के लिए वो कैंपेन कर रहे हैं. इलेक्शन ख़त्म हो जाए अगर उनका रवैया यही रहा तो हमारा रवैया भी डिफरेंट होगा. बट वी आर फीलिंग कि वो थोड़ा इलेक्शन कैंपेन की कंपल्शन में कुछ ओवर शूटिंग कर रहे हैं. दैट इज़ फॉर द डोमेस्टिक ऑडियंस. हमारे जितने सेफगार्ड वगैरह थे वो हैं. अगर इलेक्शंस के बाद one would see कि इलेक्शन के बाद ये कैसे चलते हैं. थैंक यू वेरी मच. आई विल टेक लास्ट 2 क्वेश्चंस. प्लीज सिट डाउन. जज साहब, आपने बात की मदारिस की मेन स्ट्रीमिंग की. जो हमारे आलमी दोस्त हैं, आलमी कुव्वतें जो इस हवाले से कंसर्न्स रखते थे, क्या उनको एतमाद में लिया गया है कि किस तरह से उनकी मेन स्ट्रीमिंग की जाएगी? दूसरा ये कि पॉलिटिकल पार्टीज जो हैं, ख़ास तौर पर जो अपने आप को लेफ्ट ऑफ द सेंटर कहती हैं, वो बात कर रही हैं मेन स्ट्रीमिंग जो कलदम तंजीमें थी उनकी, जैश मोहम्मद और हाफिज सईद साहब का नाम लिया जाता है. उस हवाले से क्या पॉलिसी है? और तीसरा ये कि आपने पीटीएम के खिलाफ इंडिकेट किया है कार्रवाई का, ये कार्रवाई किस किस्म की होगी? क्या हम कोई सेडिशन केसेस देखेंगे अगले दिनों में? जी, जहाँ तक पहले 2 आपने पॉइंट बताए हैं उसके लिए मुझे पूरी प्रेस कॉन्फ्रेंस दोबारा करनी पड़ेगी, क्योंकि मैंने उस पर सारी तफसील से चीज़ें बताई हैं. इसके बाद जब मैं ऑफ एयर होता हूं तो इस पे फर्दर मैं आपको तफसील बता दूंगा. पीटीएम से मैंने सवाल पूछे. मैंने आपसे कहा कि आर्मी चीफ ने पहले दिन से हिदायत की है कि जो ये यूथ है जिनके कंधों पे खड़े होकर ये काम कर रहे हैं, उनका ना कोई कसूर है, ना उनके साथ कोई गलत किसी किस्म की कार्रवाई होगी. लेकिन ये तो मैंने सवालात पूछे हैं, इस पे कानूनी रास्ता इख्तियार किया जाएगा. इसके ऊपर भी कोई हम ऐसे काम नहीं करेंगे. फौज बहुत We have learned through a very hard way last 20 years. जिस आग से निकल के ये फौज कुंदन बनी है, अब हमारी स्किन भी थिक है, हमारी डायरेक्शन भी क्लियर है, हमें ऑब्जेक्टिव्स भी पता है. हम हर वो काम करेंगे जो इस मुल्क और इस मुल्क की अवाम की सिक्योरिटी के लिहाज से सबसे जरूरी है, ख्वाह कुछ भी हो. थैंक यू वेरी मच. लास्ट क्वेश्चन जेंटलमैन. बिनाल. ओके, साफी साहब, लास्ट क्वेश्चन एंड देन प्लीज कीप सिटिंग. आई विल टॉक टू यू. जज साहब, एक तो रिसेंटली सेनेट की एक कमेटी फॉर्म की गई है जिन्होंने मंजूर पश्तून और मोहसिन दावड़ और सब लोगों को बुलाया था. इसी तरह केपी गवर्नमेंट ने तमाम पार्लियामेंटेरियन पे मुश्तमिल एक कमेटी बनाई थी उनके साथ इंगेजमेंट के लिए. तो आज आपने जो अनाउंस किया है, तो उसके बाद क्या उनके साथ उस लेवल पे इंगेजमेंट ख़त्म हो जाएगी और यानी एक डिक्लेयर वाले? दूसरा, कुछ ठीक है ये बाकी चीज़ों में भी वज़न होगा, लेकिन एक तासुर ये भी है कि स्टेट खुद जो इक़दामात कर रही है उससे भी पीटीएम के नैरेटिव को
تقویت اس لیے مل رہی کہ کچھ سوالوں کا جواب نہیں مل رہا. مثلاً سینکڑوں لوگوں کا قاتل راونوار وہ کیوں آزاد پھر رہا ہے؟ ایس پی داوڑ کہاں کیسے اس کی یہاں سے افغانستان پہنچے؟ اور جو کمیٹی بنائی گئی تھی اس کی برائے نام انویسٹیگیشن بھی وزیر داخلہ نے فلور پہ اعلان کیا تھا، آج تک رتی بر فائنڈنگ سامنے نہیں آئی. اسی طرح لونی کا ایف آئی آر کیوں درج نہیں ہوتا؟ لیٹ می ریسپونڈ ٹو دس. آپ کو اسپیشل انویٹیشن آج اسی لیے دیا تھا کہ آپ سوال پوچھ سکیں. دیکھیں پہلے بات تو یہ کوئی اعلان جنگ نہیں ہے، کوئی اعلان جنگ نہیں ہے. ان سے 4-5 سوال پوچھیں اور وہ طریقے کے ساتھ ان سے بات چیت ہو جائے گی، جواب مل جائے گا. I was the first one to engage with them and that was not the only time I engaged with them. آپ کو پتہ ہے ساری باتوں کا. ان سے انگیج کرنا چاہتی ہے حکومت، ان سے انگیج کرنا چاہتی ہے فوج، ان سے انگیج کرنا چاہتی ہیں کمیٹیاں. یہ بھاگ بھاگ کے جرمنی جاتے ہیں، یہ امریکہ جاتے ہیں، بلوچستان جاتے ہیں. مسئلہ تو فاٹا کے پی کے اندر ہے. ان کو تو چاہیے کہ اپنا کیمپ لگائیں، اپنے حلقے میں بیٹھ جائیں اور کہیں جی میں یہاں بیٹھا ہوں، یہ مسئلے ہیں، یہ یہاں حل ہونے ہیں، حکومت میرے پاس آئے، فوج میرے پاس آئے. آپ دیکھیں کون نہیں جاتا. ہم تو ادھر جاتے ہیں، کام بھی ادھر کر رہے ہیں، یہ کہیں اور ہی گھوم رہے ہیں. اگر ان کا انٹرسٹ لوکل مسئلے ہیں تو وائی ڈونٹ یہ لوکل کیوں نہیں بیٹھتے؟ ان کا حلقہ ہے. میں گیا ہوں اس حلقے میں اور حامد میر صاحب نے پروگرام بھی کیا ہے. ان کے حلقے کے لوگوں نے، فریا بھی تھی، ان کے حلقے کے لوگوں نے کہا جی ہم نے تو کبھی دیکھا نہیں. لیڈر تو وہ ہوتا ہے جو اپنے لوگوں کا وہاں بیٹھ کے فیصلہ کرے. مسئلے ہیں نا، نعرہ کہاں سے آ گیا؟ مسئلے ہیں، فوج کو لمبا ڈالیں گے، یہ کہاں سے آ گیا؟ کبھی آپ نے ان کو مشورہ دیا؟ یہ کبھی آپ نے ان سے یہ پوچھا ہے کہ شروع ہوئی 3 باتوں سے راون وار آؤٹ آف وے آ گیا؟ میں نے کہا نا کہ میں بہت لگا بندھا یہاں کھڑا ہوتا ہوں. ایک پارٹی ان کو سپورٹ کر رہی ہے کہ جی پی ٹی ایم بالکل ٹھیک کر رہی ہے. بچا تو راون وار ان کا تھا. ایسے نہیں ہوتا. چیزوں کو زوم آؤٹ کر کے دیکھیں کہ کیسے ہو رہی ہیں. What you see depends from where you are seeing it. میری جگہ آ کے دیکھیں نا کہ مجھے کیا نظر آ رہا ہے. میں تو آپ کی جگہ جا کے دیکھ رہا ہوں. 3 مسئلے ہیں، 10 ہو سکتے ہیں. جہاں کے مسئلے وہیں حل ہونے ہیں نا. حل کس نے کرنے ہیں؟ حکومت نے. اور اس وقت تو آپ کی جو حکومت ہے اس کا سٹرکچر چیک کریں، 60% حکومت تو خود ہمارے پٹھان بھائیوں کے اور ڈیسیجن پوائنٹس پہ بیٹھے ہیں. اور کس نے خیال کرنا ہے؟ ان کا مودی نے آ کے خیال کرنا ہے. آپ کھڑے ہوں، آپ پرائم منسٹر سے کہیں جی کہ یہ میں یہاں بیٹھا ہوں، مجھے یہ کام چاہیے، بھیجیں اپنا منسٹر. میں اس وقت تک یہاں سے نہیں ہلوں گا جب تک میرا کام نہیں ہوتا. آپ چندہ اکٹھا کر رہے ہیں فوج کے خلاف جلسے کرنے کے لیے. پکڑے ان سے پیسے آپ کے بڑے ہیں، ان کو جی آئیں یہ ان پیسوں سے اگلے سال نالیاں بناتے ہیں، کوئی سکول بناتے ہیں. ٹھیک ہے جی، تو کریں انگیج. ان سے کہیں تمام کمیٹی میں ہر بندے سے انگیج کریں، لیکن آئین اور قانون کی پھر پابندی کریں. آئین اور قانون صرف فوج کے لیے ہے، باقی لوگوں کے لیے نہیں. تھینک یو ویری مچ لیڈیز اینڈ جینٹلمین فار یور پیشنٹ ہیئرنگ. اور انشاءاللہ اس کے اوپر تھینک یو. اوکے پلیز نو، راٹھور صاحب بیٹھیے آپ. نو پلیز سٹ ڈاؤن پلیز.